बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हाज़रीन व नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। हस्ब रिवायत बज़्म अदब कैलगरी कनाडा अपने अदबी सिलसिले सुखन परवर के तहत होने वाले आज के प्रोग्राम मुअर्रखा 13 दिसंबर 2020 में सब मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं हम। इस प्रोग्राम का मकसद अदबी और फ़नून लतीफ़ा से मुंसलिक मुख्तलिफ शख्सियात के फ़नी सफ़र के हवाले से बेहतर जानना और आप तक पहुँचाना है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा आज का प्रोग्राम कैलगरी कनाडा की जानी-मानी शख्सियत, अदबी और सोशल वर्क के हलकों में इनका नाम किसी तारीफ़ का मोहताज नहीं है। मुख्तलिफ किताबों की मुसन्निफ़ा, दीवान ग़ज़ल, महकते अज़ाब, ओढ़नी, कुलियात ग़ज़ल, सहीफ़ाए दिल और परवीन शाकिर अवार्ड याफ़्ता मुख्तलिफ सोशल वर्क तंज़ीमों की फ़ाल रुकन हैं और एग्ज़ीक्यूटिव बोर्ड मेंबर हैं। मेरी मुराद मोहतरमा अमतुल मतीन ग़ज़ल साहिबा से है। मैं अपनी तरफ से आपको और बज़्म अदब कैलगरी कनाडा के सब मेंबरान की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ। हमें इस प्रोग्राम में हमारी ये बड़ी खुशकिस्मती है कि हमें जनाब मोहतरम शफ़ीक मुराद साहब ने जर्मनी से, जो अदबी हलकों का एक बहुत ही जाना-माना मारूफ़ नाम है, उन्होंने जॉइन किया है और मोहतरम बाबर अहमद साहब, जो कि बाबर अता साहब के अदबी नाम से जाने और पहचाने जाते हैं, उन्होंने टोरंटो से जॉइन किया है। उनका एक शेरी मजमूआ आँखें, आँसू, ख्वाब शाया हो चुका है और डॉक्टर नवीद सैयद साहब कैलगरी के किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं और उन्होंने हमें इस प्रोग्राम में जॉइन किया है। तो मेरे साथ हस्बे रिवायत जनाब अब्दुल बासित ताहिर साहब मौजूद हैं, जो इस प्रोग्राम में मेज़बानी के फ़राइज़ भी अंजाम देंगे और प्रोग्राम में साथ-साथ हमें तकनीकी मुआवनत भी वो भी तकनीकी मुआवनत भी देंगे। तो मैं मोहतरमा अमतुल मतीन ग़ज़ल साहिबा एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ इस प्रोग्राम में। आपका बहुत शुक्रिया, मुझे आपने इस काबिल समझा और ख़ासकर आजकल के हालात में इस तरह का प्रोग्राम काबिल तहसीन है। जी, बहुत शुक्रिया। मैं ये प्रोग्राम के आगाज़ में थोड़ा-सा चाहूँगा कि अगर आप आगे चल के मज़ीद और भी सवाल होते रहेंगे, तो अगर मैं ये सिर्फ़ थोड़ा-सा पूछना चाहूँ कि आप अपना मुख़्तसर तारुफ़ अपने अदबी सफ़र के हवाले से अगर हमारे तमाम नाज़रीन व हाज़रीन को बताएँ तो बड़ा अच्छा लगेगा। माशाल्लाह 85 में मैंने लिखना शुरू किया था। उससे जी, पहले मैं मुख्तलिफ शोराकों का मुतालिया किया, फ़ैज़ अहमद फ़ैज़, अल्लामा इक़बाल, मुनीर नियाज़ी और ओह! अहमद फ़राज, ये मेरे फ़ेवरेट हैं। बहुत तो खूब। उनको पढ़ के उनकी किताबों से मैंने बहुत कुछ मुस्तफ़ीद हुई। उसके बाद मुझे शायरी का शौक तो बचपन से ही था, लेकिन सही जो ग़ज़लों का या नज़्मों का एक किस्म का कह लें आमद जब शुरू हुई तो जी, 85 में थी वो। माशाअल्लाह। मैं हमारे मोहतरम मेहमान जनाब शफ़ीक मुराद साहब जिन्होंने जर्मनी से हमें जॉइन किया है, मैं चाहूँगा कि उनसे आपके अदबी सफ़र के हवाले से कुछ पूछा जाए। बड़ी मोहब्बत है शफ़ीक साहब आपकी कि आपने इस वक़्त रात के इस पहर हमें जॉइन किया। तो माइक इज़ ओवर टू यू सर। जी, बहुत शुक्रिया आपका। मैं सबसे पहले तो आप सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ, सुख़न परवर और उर्दू अदब के हवाले से जो भी तंज़ीमें इस प्रोग्राम को मुनक़्क़िद कर रही हैं। मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आपके इस प्रोग्राम में शिरकत करूँ और ये भी मेरे लिए एक एज़ाज़ है कि मोहतरमा अमतुल मतीन ग़ज़ल के इस प्रोग्राम में मैं शामिल हुआ और उनके हवाले से कुछ गुफ्तगू करने का मौका मिला। शुक्रिया आपका मोहतरमा बहुत-बहुत। अमतुल मतीन ग़ज़ल का मैं सबसे पहले तो कुछ तफ़सीली तारुफ़ आपकी ख़िदमत में पेश करूँगा। जी। आपका ताल्लुक पाकिस्तान के ज़िला झंग से है और आपकी परवरिश एक इल्मी
اور ادبی گھرانے میں ہوئی۔ آپ نے پنجاب یونیورسٹی لاہور سے گریجویشن کیا اور 1985 میں آپ کینیڈا تشریف لائیں، جہاں آپ نے کمپیوٹر کورسز کیے اور لرننگ ولیج اسکول میں بطور ڈائریکٹر اپنی عملی زندگی کا آغاز کیا۔ امت المتین انسانیت کی خدمت کے جذبے سے سرشار ہیں، اور آپ کی یہ خواہش ہے اور آپ کی یہ کوشش رہتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے انسانوں کی آپ خدمت کر سکیں۔ اس سلسلے میں آپ نے خاص طور پر سینئرز یعنی کہ بڑی عمر کے لوگوں کی خدمات سر انجام، اور آپ کی تجویز پر سینئرز کے لیے کیلگری میں پہلا ہسپتال بھی قائم ہوا، جس میں بوڑھے لوگوں کو علاج و معالجے کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ محترمہ امت المتین غزل نے 2005 میں ایرون اسکول سے گریجویشن کی ڈگری حاصل کی، اور آپ کی خدمات کے اعتراف میں آپ کو مختلف سرکاری اور غیر سرکاری اداروں کی جانب سے اعزازات و انعامات و ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ اسی طرح صوبائی لیجسلیٹو اسمبلی میں آپ کا نام کمیونٹی خدمت گزار کے طور پر بھی درج ہے، اور آپ کو سینئر منسٹر ایوارڈ مل چکا ہے۔ اسی طرح آپ کو فوکس آن کمیونٹی ہیرو کا خطاب بھی دیا گیا۔ علاوہ ازیں کیلگری یوتھ جسٹس سوسائٹی میں بطور منصف آپ نے خدمات بھی سر انجام دی۔ ممبر آف پارلیمنٹ کے بورڈ کی ممبر کی حیثیت سے آپ نے 12 سال تک کام کیا، اور ساؤتھ ایشین کینیڈین ایسوسی ایشن کی صدر کی حیثیت سے بھی ممبر کی حیثیت سے بھی خدمات سر انجام دی۔ اگر یہ کہا جائے کہ محترمہ کو اپنے کام سے عشق ہے تو بے جا نہ ہوگا، اور اتنا زیادہ مصروفیت اور اتنے زیادہ اداروں سے وابستگی عشق کے بغیر نہیں ہو سکتی، اور یہ وہی عشق ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اے جذبہ دل گر تو چاہے ہر چیز مقابل آ جائے، منزل کی طرف 2 گام چلوں اور سامنے منزل آ جائے۔ کیا بات ہے، بہت محترمہ دن رات انسانوں کی خدمت کے لیے، یہ کہا جا سکتا ہے کہ شاید ان کا مقصد پیدائش ہی یہی ہے، یا اللہ تعالیٰ نے آسمان سے ایک تحفے کی شکل میں انسانوں کے لیے انہیں بھیجا ہے۔ رائل وومین ایسوسی ایشن کی صدر کی حیثیت سے آپ نے خدمات سر انجام دی، اور اس کے بعد ایرون ووڈ اسکول کمیونٹی ایسوسی ایشن کیلگری کے تحت ہونے والے پروگرامز کی ڈائریکٹر کے طور پر بھی آپ خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ محترمہ امت المتین کو بچپن سے شاعری سے لگاؤ تھا۔ آپ کی 5 کتابیں شائع ہو کر دبستان اردو کی زینت بن چکی ہیں، جو کہ آسمان شاعری پر کوسے قضا کے رنگ بکھیر رہی ہیں، ماشاءاللہ، اور بساطوں کو منور کر رہی ہیں۔ آپ غزل تخلص کرتی ہیں، اردو انٹرنیشنل کونسل کیلگری کی صدر ہیں، اور انتہائی مستعدی سے اردو زبان اور اردو ادب کے فروغ کے لیے بھی آپ کام کر رہی ہیں۔ ماشاءاللہ۔ اسی طرح آپ کو شریف اکیڈمی جرمنی کے برانچ یعنی کہ شریف اکیڈمی انٹرنیشنل کینیڈا کا ڈائریکٹر نامزد کیا گیا، تو انتہائی مستعدی کے ساتھ آپ نے شریف اکیڈمی کے تحت پروگرام کروائے، اور متعدد شعراء کو اس میں شامل کیا، ماہانہ نشستوں کا بھی اہتمام کیا، اور اسی طرح گاہے بگاہے بڑے پروگرام بھی آپ نے منعقد کیے۔ آپ کو شریف اکیڈمی جرمنی کی جانب سے بھی آپ کی کتاب اوڑھنی پر پروین شاکر ایوارڈ سے سرفراز کیا گیا۔ محترمہ کی کتابوں کی تفصیل میں جب ہم جاتے ہیں تو اس میں آپ کی پہلی کتاب جو منصہ شہود پر آئی، اس کا نام ہے دیوان غزل۔
اس کے بعد اوڑھنی اور پھر مہکتے عذاب، کلیات غزل اور صحیفہ دل۔ اس کے علاوہ جو کتابیں ابھی زیر اشاعت ہیں یا اشاعت کے مراحل میں ہیں یا ترتیب کے مراحل میں ہیں، ان میں انبار خواب، عشق الہی، لوح و قلم، زیر زبر پیش، شان تغزل۔ محترمہ کی شاعری کا جب ہم تجزیہ کرتے ہیں تو آپ کی شاعری میں جہاں نسوانیت کی جھلک نظر آتی ہے، آپ کی شاعری میں انسان سے ہمدردی اور وہی خلوص جس کا میں نے ذکر کیا، اور وہ درد دل جو آپ کی ذات کا ایک جزو لا ینفک ہے، وہ بھی آپ کی شاعری میں ملتا ہے۔ انسانی رویوں، معاشی استحصال، معاشرتی بد اعتدالیاں، ان سب چیزوں کا ذکر آپ کی شاعری میں ملتا ہے، اور یہی نہیں کہ ذکر ملتا ہے بلکہ اس کے ساتھ اس کا حل بھی ملتا ہے، اور محبت کا پیغام آپ کی شاعری میں ہے۔ اگر بغور تجزیہ کیا جائے تو آپ کی شاعری تصوف کی شاعری ہے۔ آپ کا ہر شعر میں جو بھی پیغام ہے، جو بھی جس بھی چیز کا ذکر ہے، اس کا سرا بالآخر اللہ تعالیٰ کی ذات سے ملتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ہستی سے ہمیں متعارف کرواتا ہے۔ بہت خوب۔ محترمہ امت المتین غزل کے اس پروگرام میں جہاں میں نے آپ کی ان خوبیوں کا ذکر کیا، اور میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت، زندگی اور تندرستی عطا کرے، اور آپ کا وجود جو کہ انسانیت کے لیے ایک بے پناہ محبت کا وجود ہے، وہ ہمیشہ قائم رہے، اور آپ کی یہ محبتیں بھی قائم رہیں، اور آپ کا یہ کام جب دنیا دیکھے تو کئی ایسی امت المتین پیدا ہوں اور یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے۔ میں بہت دعاؤں کے ساتھ آج کے اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، اور ایک شعر جو کہ حفیظ جالندھری کا ہے، حفیظ ہوشیار پوری کا ہے: خدا دراز کرے عمر اہل شوق حفیظ کہ جی رہے ہیں کسی دور منتظر کے لیے۔ واہ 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 واہ، بہت خوب، بہت خوب، سبحان اللہ، بہت خوب، بہت خوب۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، محترمہ امت المتین صاحبہ کو صحت و تندرستی عطا کرے، اور ہمارے جو بھی دوست اس پروگرام میں شریک ہیں اور جن دوستوں نے اس پروگرام کو منعقد کیا، میری بہت سی نیک تمنائیں اور خواہشیں آپ سب کے ساتھ ہیں، بہت دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ میں آپ کے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہوں، اور میں اب محترم منتظم اعلیٰ سے کہوں گا کہ اب آپ اس پروگرام کو مزید آگے کی طرف لے کر چلیں۔ بہت شکریہ محترم شفیق مراد صاحب، آپ نے ہمیں جرمنی سے جوائن کیا اور اتنے محبت بھرے الفاظ سے محترمہ امت المتین غزل صاحبہ کا تعارف کروایا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ ہمیں محترم بابر عطا صاحب نے ٹورنٹو سے بھی جوائن کر لیا ہے۔ واسط بھائی آپ جی، لیکن اس سے پہلے اپنا بابر عطا صاحب سے کی طرف جانے سے پہلے میں چاہوں گا کہ میں واپس محترمہ امت المتین غزل صاحبہ کی طرف جاؤں اور ان سے تھوڑا سا ذرا ہم ان کے ادبی سفر کا آغاز جو جس طرح سے ہوا، تھوڑا سا ذرا ہم ڈیٹیل میں ان سے پوچھیں، کچھ اگر ہمیں بتا دیجیے۔ ایکچولی ہمارے گھر میں ادبی ماحول تھا اور ہم بیت بازی کیا کرتے تھے، اچھے اچھے شعروں کا انتخاب ہوتا تھا اس سے، تو اسی وجہ سے ایک گھر میں ایک ہر وقت ایک تہذیب تھی بہت، اردو بولنے کا اور شستہ لفظوں کا استعمال ہمارے ماں باپ نے ہمیں سکھایا۔ کسی کو تو کر کے نہیں بلانا، آپ کہنا ہے جی۔ وہی چیزیں پھر ہمارے آتی گئیں اور ماشاءاللہ وہ موتی بنتے گئے اور پروئے جاتے رہے۔ کچھ اگر آپ کو یاد ہو کہ آپ نے پہلا شعر کب کہا؟ 81 میں۔ اچھا، اور یاد بھی ہے کون سا شعر کہا؟ وہ میرا دیوان غزل میں ہے۔ جی، عطا کیجیے۔
ہاں جی، میں اس کو آپ کو بتاتی ہوں کہ میری جو ہے کہ مکافات عمل، واہ یہ میں نے لکھا تھا، دنیا یہاں ایک مکافات عمل ہے، واہ اس میں کسی کا کیا دخل ہے، واہ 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 آج جو کچھ بوئے گا یہاں پر واہ یہی دستور وہی کاٹے گا کل، کیا بات ہے، یہی بہت خوب، ہستی میں مستی ہے میں خانہ زیست، انسان کی عظمت کو ترازو کی نہاجت غزل ہے، واہ غزل بہت ایسے خوب، ایسے دھڑکن ہے پنہا جو رہیں روح میں برستے ہوئے ماہ کامل ہے۔ اس وقت واہ کچی واہ پکی میری شاعری تھی تو یہ میری پہلی غزل ہے۔ واہ واہ واہ، بہت عمدہ بہت عمدہ۔ اپنا محترم شفیق مراد صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ آپ کی شاعری میں ایک جو صوفیانہ رنگ ہے وہ بالکل صاف نظر آتا ہے۔ اب میں بسط عزت و احترام جناب محترم بابر عطا صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اگر ہمیں محترمہ کے بارے میں ان کے ادبی سفر کے حوالے سے ہمیں کچھ بتائیے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ جی سب سے پہلے تو میں بزم ادب کیلگری کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس خوبصورت محفل میں مجھے شرکت کا موقع فراہم کیا ہے۔ بہت شکریہ جناب۔ جی ابھی میں شفیق مراد بھائی کو بھی سن رہا تھا، بڑا ایک انہوں نے خوبصورتی سے ان کا تعارف پیش کیا ہے، ماشاءاللہ بہت لطف آیا۔ تو جی میں بھی وقت کی مناسبت سے مختصراً کوشش کروں گا۔ جی جی بسم اللہ۔ میرے مضمون کا عنوان ہے گلستان ادب کا ایک پھول، امت المتین غزل، امت المتین خان غزل۔ واہ شاعری احساس و جذبات کے اظہار کا ایک ذریعہ ہے، وہ لطیف احساسات ہوں، دکھ بھرے جذبات ہوں یا تلخ حقائق، شاعری ان کی ترجمانی کا بہترین ذریعہ ہے۔ اور جب ہم موجودہ صدی کا جائزہ لیتے ہیں تو اردو ادب اور شاعری میں خواتین بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی نظر آتی ہیں اور اپنی الگ پہچان اور نام بنانے میں پیش ہیں۔ ایسی ہی ایک شاعرہ امت المتین خان غزل بھی ہیں جو ہمہ وقت شوق مشق سخن میں مبتلا دکھائی دیتی ہیں اور نہایت قرینے سے اپنا آپ اپنے سخن میں سموتی جا رہی ہیں۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں انہیں کیسے جانتا ہوں یا میرا ان سے کیا تعلق ہے؟ تو اول تو ہم دونوں ہی قلم قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں اور دوسرے یہ میری محترم اور پیاری بھابھی جان بھی ہیں۔ اوہ اچھا، بہت خوب۔ اور مزے کی بات ہے کہ خاندان بھر میں ہم دو ہی شاعر ہیں، یہ مماثلت بھی قابل ذکر ہے۔ کیا کہنے۔ خیر ہم واپس امت المتین خان غزل صاحبہ کی شاعری اور شخصیت کی طرف آتے ہیں۔ مجھے ان کی شاعری میں سادگی اور سچائی اور ان کی شخصیت میں ہمدردی اور عاجزی نے بہت متاثر کیا ہے۔ بہت خوب۔ حالانکہ موجودہ دور کی شاعرات میں ان کا ایک نام ہے، مقام ہے، ماشاءاللہ سے 5 شعری مجموعے منظر عام پر آ چکے ہیں اور کچھ مزید آنے کو تیار ہیں۔ بے پناہ پروگرام ان کے اعزاز میں کیے جاتے ہیں اور معتبر ادبی شخصیات ان کی ادبی کاوشوں کو سراہتی نظر آتی ہیں، لیکن پھر بھی ان کے اشعار اور ان کی شخصیت عاجزی سے پر نظر آتی ہے۔ میری اس بات کے ثبوت میں ان کا ایک شعر ہی کافی ہے۔ آپ کہتی ہیں نہ کسی کتاب میں شامل اور نہ نصاب میں ہوں، واہ واہ واہ، کسی کتاب میں شامل کیا اور کہنے۔ نہ نصاب میں ہوں، قابل ذکر ہوں نہ تو کسی حساب میں ہوں۔ واہ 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 واہ، بہت بھائی خوب، واہ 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 واہ، بھائی کیا بات ہے، واہ واہ واہ، بہت اچھے، بہت خوب، ماشاءاللہ، بہت خوب۔ بے شک انسانیت کی معراج عاجزی میں ہے اور یہ سچ ہے کہ جو عاجزی اختیار کرتا ہے اسے ہی سرفرازی ملتی ہے۔ کیا کہنے۔ ایک اور خوبصورت شعر میں کس خوبی سے دنیا کی بے ثباتی کو بیان کیا ہے اور بتایا ہے کہ یہ ساری انائیں اور تکبر خاک میں مل جانے والے ہیں۔ آپ کہتی ہیں خشک پتوں کی طرح اڑا لے جائے گی خزاں، کیا خشک کہنے، پتوں کی طرح اڑا اڑا لے لے جائے گی خزاں۔ واہ ہم کس لیے خود کو پھر اہم کر بیٹھے ہیں۔ واہ واہ واہ،
واہ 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 واہ، کیا بہت کہنے پیارے، ہیں بھائی، بہت واہ پیارے۔ واہ بہت واہ شکریہ۔ بہت بہت خوب، واہ شکریہ۔ واہ واہ۔ جب انسان کو اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل توکل اور بھروسہ ہو جائے تو پھر کیا کہنے ہیں؟ حالات کا خوف اس کے دل سے نکل جاتا ہے۔ وہ ہر سیلاب کے مقابلے میں دیوار اور ہر آندھی کے مقابلے میں پہاڑ بن کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور جب اسے یقین ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اس کے ساتھ ہے تو پھر مایوسی کا کیا سوال۔ کیا اسی بات ہے، توکل اور امید کی بنیاد پر وہ زندگی کے سفر میں کامیابیوں کے جھنڈے گاڑتا چلا جاتا ہے۔ امت المتین خان غزل کی شاعری بھی توکل اور امید سے پر نظر آتی ہے۔ اس حوالے سے آپ کے کئی ایک اشعار میں سے صرف ایک خوبصورت شعر پیش کرنا چاہوں گا۔ جی آپ کہتی ہیں، آندھی اور طوفان میں امید کا نہ ساتھ چھوڑو، واہ، آندھی اور اور طوفان میں امید کا نہ نہ ساتھ ساتھ چھوڑو۔ چھوڑو، اسی کے توکل کا مگر پھر سے تم ایک دیا جلاؤ۔ آہا، بہت بہت خوب، بہت خوب۔ واہ، حب الوطنی کا پاکیزہ جذبہ قدرت کی طرف سے عطا ہوتا ہے۔ انسان جہاں رہتا ہے وہ تو اس کا وطن ہوتا ہی ہے، اور اس کی محبت تو انگ انگ میں شامل ہوتی ہی ہے، لیکن جہاں وہ پیدا ہوتا ہے، جہاں پلا بڑا ہوتا ہے، جہاں بچپن گزرتا ہے، وہ گلیاں، وہ دوست احباب اور وہ یادیں بھی دل پر نقش رہتی ہیں اور رہ رہ کر ستاتی ہیں۔ یہ واہ، کرب ہمیں امت المتین خان غزل کی شاعری میں بھی جا بجا نظر آتا ہے۔ آپ کہتی ہیں، دیکھیے گا دو خوبصورت اشعار ان کے میں پیش کرتا ہوں اس حوالے سے۔ جی اے مادر وطن تجھے ہم یاد کرتے ہوئے، اے مادر وطن تجھے ہم یاد کرتے یاد ہوئے، کرتے ہوئے، یاد آتے ہیں ہمارے قائد اعظم پردیس میں۔ واہ، آہا، بھول بہت نہ خوب۔ پائیں گے اے پاک وطن تیری مٹی کو، لے کے محب الوطنی کی ہم قسم پردیس میں۔ واہ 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 واہ، واہ، بہت یہ خوب۔ بھائی خوبصورت واہ، جذبات بہت خوب، خوب، بہت اچھے، واہ۔ میں نے امت المتین خان غزل صاحبہ کے جو اشعار منتخب کیے ہیں ان کی فہرست تو طویل ہے، لیکن وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے بغیر تفصیل میں جائے میں دو تین مزید اشعار ضرور پیش کرنا چاہوں گا جو مجھے بہت پسند آئے ہیں۔ جی عطا کیجیے۔ آپ کہتی ہیں، غزل چند شعروں مصروں کی کیا ہوئی آباد دنیا، واہ، غزل چند شعروں مصروں کی کیا ہوئی آباد دنیا، میری کتاب پھر سے غزلوں کا دیوان ہو گئی۔ واہ واہ، واہ واہ واہ، بہت خوب، کہتی ہیں، غزل بھر جاتے زخم گر وہ دلاسا بھی دے جاتے، واہ، غزل بھر جاتے زخم گر وہ دلاسا بھی رسا دے بھی دے جاتے، جاتے، سرد رویوں میں موسموں کی گرم ہوائیں بھی چلی۔ واہ، واہ واہ واہ، جگہ بہت خوب، کہتی ہیں، درختوں کے ساتھ کہیں پرندے بھی نہ گر جائیں، کیا کہنے درختوں کے ساتھ کہیں پرندے بھی نہ گر جائیں، رک گیا ہاتھ میرا ایک پتھر اچھالتا ہوا۔ آہا ہا ہائے ہا، ہائے، بھائی بہت واہ خوب، واہ بہت واہ، بہت خوب، اچھے، واہ، واہ، کیا عمدہ خیال ہے، واہ واہ واہ، بہت حیثیت ہے، بہت بہت واہ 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 واہ، بہت بہت شکریہ۔ بہت ساری ایک داد اور ہے، خوبصورت بہت ساری شعر داد، کے ساتھ ایک اور خوبصورت شعر کے ساتھ میں اپنی گزارشات کو ختم کروں گا۔ کہتی ہیں، بڑا خوبصورت شعر ہے، آپ سب ملاحظہ فرمائیں کہ جی کھل اٹھے زخم بھی میری صرف ایک آہٹ پر، آہا، واہ، کھل اٹھے زخم بھی میرے صرف ایک آہٹ پر، آہٹ پر، بھول جاتے ہیں سب غم بھی مگر مسکراہٹ پر۔ واہ، بھائی واہ واہ بہت واہ، خوب، واہ، کیا کہنے، ماشاء اللہ۔ میری دعا ہے کہ امت المتین خان غزل اسی طرح ہمیشہ ہنستی اور مسکراتی رہیں، اللہ پاک انہیں اور زیادہ زور بیان عطا کرے اور مزید کامیابیوں سے نوازے۔ آمین۔ آمین، شکریہ، آمین، بہت آمین، شکریہ، بہت شکریہ شکریہ، بابو بھائی، بہت شکریہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ عطا بھائی، آپ نے بہت محبت سے امت المتین غزل صاحبہ کا ہمیں مزید تعارف کروایا۔ شفیق بھائی نے بڑا اچھا مفصل بیان کیا، بڑا خوبصورت نوٹ تھا ان کا، آپ نے بہت پیارے اشعار پیش کیے اور آپ سے مل کے بھی بہت اچھا لگا۔ یقیناً ہم بھی یہاں کیلگری میں رہتے ہیں، امت المتین غزل صاحبہ کے ساتھ کچھ ہیں تعلقات سوشل میڈیا پر اور ٹیلی فون پر، اور ہمیشہ ان کو بہت سادہ، بہت عاجز پایا۔ واقعی آپ نے بالکل صحیح کہا، ان کے اشعار میں ان کی سادگی، لفظوں کی سچائی جھلکتی ہے، اور یہی ایک شاعر کی کامیابی ہے کہ اس کے الفاظ جو ہیں وہ سمجھے جائیں، وہ
बामानी हों, सादा हों, इंसान दोस्त हों, सच्चाई लिए हुए हों, ये सब चीज़ें हमें अम्तुल मतीन गज़ल की शायरी में नज़र आती हैं। और मैं चाहूँगा कि आप अम्तुल मतीन गज़ल साहिबा अपना अब थोड़ा सा अदबी सफ़र हमारे साथ करें, हमें बताएं, हमें उन पुराने वक्तों में लेके जाएं। हमारे नाजरीन जो इस वक्त फेसबुक पर, यूट्यूब पर हमारे साथ हैं, वो सब आपका ये सफ़र जानना चाहेंगे। आप अपने अल्फाज में बयान करें कि मेरा कहाँ से ये आगाज़ हुआ और आज तक का सफ़र हमें सुनाएं प्लीज़। जी माशाल्लाह, आपको मैंने जिक्र किया कि घर से ही मतलब अदबी माहौल था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर मेरे हस्बैंड ने मुझे, जब कनाडा आई तो उन्होंने कहा कि जरा जो लिखना चाहती हो लिखो, मैं इतना सा पेपर भी छाप दूंगा तुम्हारे लिए। वाह, हर शादी का सालगिरह पे एक किताब मेरी छपने का वादा किया है इन्होंने। माशाल्लाह। कहते हैं कि लिखो जरूर, लेकिन मैं सबसे पहले मैं तुम्हारे लिए खड़ा हूं ना। घर से वाह। एक मिल जाए ना चीज, तो वो फिर औरत बहुत आगे तरक्की कर सकती है। बिल्कुल दुरुस्त। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी शायरी के हवाले से ये मैं पेश करूंगी। जी, इजहारे दिल, दिले पिन्हा में तो रहे मगर ना इजहार में आए, वाह, चुपते हुए आंसू भी मेरी गुफ्तार में आए, क्या कहने, मौसम गुफ्तार में आए। खज़ां में रहे हम बहारों के मतलाशी, वाह वाह, बहार अगर आए तो एक बरगुबार में आए। क्या बात है, क्या बात है। बहार अगर आए तो बरगोबार में आए, क्या कहने हैं। वाह वाह, बहुत खूब, माशाल्लाह। बहुत रूह खूब। की खलिश में डूबते रहेंगे सफीने, रूह की खलिश में डूबते रहेंगे सफीने, दिल धड़कन भी तो मेरी किसी रफ्तार में आए। वाह वाह वाह, वाह बहुत वाह खूब, वाह बहुत वाह, खूब। बहुत क्या खूब, कहने हैं। बहुत अच्छे, बहुत खूब। बरसात के मौसम में भी अश्कों भरा सावन, वाह बरसात के मौसम में भी अश्कों भरा सावन, सूरज भी तो कभी मेरी दीवार में आए। भाई, वाह वाह वाह, माशाल्लाह, सूरज भी तो बहुत खूब। कभी मेरी मेरी दीवार में आए। दीवार में आए, वाह वाह, क्या कहने हैं, वाह वाह गजल लफ्जों के करीनों में दिले एहसास समोकर, वाह, लफ्ज बहरों में फिर सिमट कर अशार में आए। भाई वाह, वाह वाह क्या वाह, बात क्या है, कहने हैं। माशाल्लाह, कर अशार में आए। बहुत खूब, बहुत खूब बहुत है। खूब, वाह, माशाल्लाह। कुछ और अता कीजिए। अब माइक आप ही के हवाले है, तो हम जी, जरूर, आप ही को माशाल्लाह। सुनने के मुंतजर हैं। जी मैं अपनी किताब ओढ़नी से पेश कर रही हूँ। जी, अता कीजिए। हाँ जी। बिन बोले सुन, वाह, बेसदा अज़्न समात में रस खोल रहे हैं, क्या कहने हैं। बेसदा अज़्न समात में रस खोल रहे हैं, बिन बोले भी एहसास मेरे बोल रहे हैं। वाह वाह बहुत वाह, खूब, वाह वाह, बहुत खूब, बहुत माशाल्लाह, खूब। बिन बहुत बोले उम्दा। भी एहसास सास मेरे मेरे बोल बोल रहे रहे हैं। हैं, बोल वाह रहे वाह, हैं। वाह वाह बहुत वाह, खूब। भाई तुंद वाह, हवाओं बहुत में अच्छे, बिखर बहुत के अच्छे। कुछ मंजर सराब, तुंद हवाओं में बिखर के कुछ मंजर सराब, डोरे भी तेरी आंखों के डोल रहे हैं। आहा, वाह वाह वाह, वाह वाह वाह, वाह, बहुत खूब, डोरे भी तेरी आंखों के डोल रहे हैं, क्या कहने वाह, हैं। वाह, उड़ते वाह, हुए बहुत ख्वाबों अच्छे। की ताबीरों के परों पर, उड़ते हुए ख्वाबों की ताबीरों के परों पर, हम्म, गुस्से पे आसमान की तरफ पर तोल रहे हैं। वाह, भाई वाह वाह बहुत वाह, खूब, वाह, वसत महकते आसमान, वाह, महकते एहसास की दुनिया जीस्त के मुसाफिर, जानबे मंजिल दरीचा दिल खोल रहे हैं। वाह, भाई क्या कहने क्या हैं। वाह बात है, वाह, वाह, माशाल्लाह, क्या बहुत परवान है खूब। इस शेर की, वाह, सुभान अल्लाह, वाह, गजल साहिल समंदर पे बहते हुए सरखाब, इन बहते पर हुए दिल से सरख्वाब, लौट कर कुछ बोल रहे हैं, वाह, भाई बहुत वाह, खूब, वाह इन वाह, पर दिल से लौट कर कुछ बोल रहे हैं। क्या वाह, कहने हैं। बहुत आला, और कुछ बहुत सुनना खूब, बहुत चाहेंगे खूब। तो आगे भी माशाल्लाह। सूखे फूल मेरी एक नज़म है। जी, अता कीजिए। हालात जिद रहे या दिल भूल जाए कुछ असूल, वाह हालात जिद रहे या दिल भूल जाए कुछ असूल, एक दिन खिल उठे के किताबों में पड़े फूल। वाह, वाह बहुत खूब, वाह बहुत वाह खूब, वाह, क्या बात, ताने बहुत दिल खूब। में फिजाओं के मौसमों से निकलकर, वाह, दास्ताने दिल मिट जाएगी बन के फिर धूल, क्या बात है। बात है। अनवाने दर्द बदले या कोई नया अफसाना
उभरे, हम्म, मोती वफा के ढल जाएंगे, आंसू बने अनमोल। वाह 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 वाह, प्यार के दो लफ्जों में फिर गुजर जाएगी हयात, क्या न कहने, दोनों जिंदगी देगी मेरी जुबान में रस खो। वाह बहुत वाह खूब, वाह वाह, बहुत आला। ये बहुत मेरा खूब बहुत खूब। बहुत फेवरेट है। रूहे जज़दान में समेट लो, हम्म, रूहे जज़दान में समेट लो जिसमें मुकद्दस किताब को, रूहे वाह जज़दान में समेट लो जिसमें मुकद्दस किताब को, अकीदत से पढ़ो बेहिजाब न रखो ये मोती अनमोल। वाह वाह, बहुत खूब बहुत खूब। गज़े दरीचा बंद रहने दो जहरीली हवाओं में, जहरीली हवाओं में, मुतअस्सब हबस और नफरत भरी धूल। वाह वाह दिले वाह, दरीचा बंद रहने दो जहरीली हवाओं में, ले आए न मुतअस्सब हबस और नफरत भरी। क्या बात है, क्या बात है, बहुत खूब, बहुत उम्दा है, बहुत उम्दा। तो आगे जाके थोड़ा सा मैं अपने मार्क किए हुए हैं जी जी, अता कीजिए। जी, तो आप देखिएगा कि कैसी लगती है। गुब्बारे दिल, वाह गमज़दा रूह एहसास में फिर गुब्बारे दिल रखा है, वाह, गमज़दा रूह एहसास में गुब्बारे दिल रखा है, रखा है, वाह वाह वाह, हर सांस में स्मो का रंगे गजर रखा है। क्या बात, वाह वाह वाह, क्या बात है, हर वाह सांस वाह में वाह, समो कर, वाह वाह वाह, फिर पढ़िएगा, वाह वाह वाह, हर बहुत अच्छा। गमज़दा रूह एहसास में गुब्बारे दिल रखा है, हर सांस में स्मो का रंगे गजर रखा है, क्या बात है, एहसास ज़मीं में पिन्हा रहे हुस्न ख्याल, वाह बुनियाद इस पे मेरी इन ख्वाबों का महल रखा है। वाह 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 वाह, वाह बहुत वाह, अच्छा। बहुत खूब बहुत खूब। संगे मरमर तराश के बना हसरतों का मीनार, संगे संगे मरमर तराश के बना हसरतों का मीनार, किसी शाह ने उसका नाम ताज महल रखा है। भाई वाह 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 वाह, वाह वाह, किसी वाह वाह, फिर पढ़िएगा, वाह वाह वाह, बहुत बहुत खूब है अच्छे, भाई, बहुत अच्छे, बहुत बहुत खूब खूब। बहुत मरमर खूब। तराश कर बना क्या कहने, हसरतों का मीनार, किसी शाह ने उसका नाम ताज महल ताज रखा। महल रखा है, वाह वाह वाह, शबे मलाल में सरे पिन्हा रख दिया सूरज, क्या कहने, शबे शबे मलाल में मिलाल सरे में, पिन्हा रख दिया सूरज, नूर की किरणों को भी समेट कर तसलसल रखा है। भाई वाह वाह वाह, नूर गजल की किरण, शहर वाह ख्याल में बसा दिए हुस्न ख्याल, वाह, अशार तराश के मौका महल रखा है। भाई वाह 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 वाह, अशार तराश के मौका महल रखा है, वाह वाह वाह, बस क्या मेरी बात है, शायरी ऐसी है, आपको समझ आएगी, लेकिन जब कभी लिखती हूँ तो आमद होती जाती है बस। जी जी जी, ये नहीं है कि मेरा कोई उस्ताद, मेरा खुदा उस्ताद है। अच्छा मैं एक सवाल आपसे पूछना चाह रहा था कि आप क्या हमारे शहर कैलगरी कनाडा के अदबी हलकों के हवाले से, क्योंकि आप माशाल्लाह बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक भी हैं इन सब अदबी हलकों में और सोशल मीडिया के दीगर हलकों में, तो क्या आप मुतमिन हैं कि जो इस वक्त हमारे शहर में जिस किस्म का या जिस तरह का अदबी काम हो रहा है उस पूरे हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी? खूबसूरती बड़ी है, लेकिन साथ बदसूरती भी है। अच्छा, इसका मतलब कहने का ये है कि हौसला अफजाई होती है, लेकिन कम होती है। हमें ज्यादा एक दूसरे की हौसला अफजाई करनी चाहिए। दुरुस्त है। हाँ, एक मिसरा आपको पता है कैसे लहू से बनता है मिसरा? जी, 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 बिल्कुल दुरुस्त है। खूने जिगर से बनता है एक मिसरा। जी, जी। किसी जगह गजल स्टक हो जाए, मिसरा स्टक हो जाए, आप सो नहीं सकते, जी, जी, जी। अगर वाकई शायर हैं तो। हाँ जी, बिल्कुल सही है। वाह! लेकिन कोई लिखता है तो उसकी कदर करें। बिल्कुल ठीक है। हाँ, वो टूटे-फूटे लफ्ज़ों में लिखता है, उसको इस्लाह कर दें अगर कर सकते हैं, लेकिन दिल आज़ारी ना करें। ये बड़ी अच्छी बात कही है आपने। बहुत अच्छी बात है कि अगर इस्लाह हो सकती हो, दिल आज़ारी ना करें। बड़ा अच्छी बात है, माशाल्लाह। नहीं तो लोग लिखना छोड़ देते हैं, वो कहते हैं अच्छा भई कोई तारीफ़ तो नहीं, लेकिन
जो शायर है ये चाहता है कि उसको सराहा जाए। जी, बिल्कुल ठीक है। हाँ जी, बहरहाल ये मेरी तो छोटी सी ये गुजारिश है कि दिल आज़ारी नहीं करें। बहुत उम्दा बात कही है आपने, तो अब मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि कुछ और अता कीजिए। जी, दरीचा चांद पेश करती हूँ। जी, हस्ती अजीज के दरीचों से वो झांकता कहीं है। वाह! वाह हस्ती अजीज के दरीचों से वो झांकता कम है, ख्याल दरीचा चांद से मगर बाहर निकलता कम है। वाह! वाह, वाह, वाह! ज़हने ताबिंदा की फ़ज़ा का एहसास उभरता है, क्या वरना बात है! इशारे ज़मीं से मेरा राब्ता कम है। भाई क्या वाह, वाह, बात। वाह! बहुत खूब। तबीयत में खामोशी बेकरां के सन्नाटे हैं, वाह! मेरा फ़िक्र एहसास सोचता बहुत बोलता कम है। क्या क्या कहने, बात। क्या वाह कहने, क्या वाह कहने। बहुत अच्छे, भाई सोचता वाह! बहुत बोलता कम है। वाह, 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 वाह! बहुत खूब। इज़्तिराब में बदलते हुए तूफ़ान ज़ीस्त भी वाह! एहसास तख़य्युल की फ़िक्र और नज़र को तोलता कम है। क्या वाह बात है, क्या बात है। तोलता कम है, वाह! गज़ल बला सबब रहमत खुदा से मायूस न हो, वाह! बहुत खूब। इंसानियत के हवाले से खुदा से तेरा फासला कम है। भाई क्या वाह, वाह, बात। वाह! क्या बात, वाह वाह, खूबसूरत। क्योंकि मैं खुदा से अगर दूर हूँ तो खुदा मेरे से दूर होगा ना। बिल्कुल वाह! सही, जी, बिल्कुल ठीक है। हाँ जी, बहरहाल मेरी शायरी तो माशाल्लाह यकीन करें, किसी शादी पे जाना हो, रास्ते में मेरे हस्बैंड कहते हैं कुछ लिख दे कार्ड पे, उसी वक्त दूल्हा दुल्हन का नाम देखा और कुछ लिख दिया। क्या बात है। एहसास है जिंदा वाह! खुला रखना पड़ता है वापसी के लिए जाने का रास्ता। वाह, वाह, वाह! वाह, वाह, वाह! खुला रखना पड़ता है वापसी के लिए जाने का रास्ता। वाह! वाह, एहसास जिंदा लिए मगर लहजे भी रहें चुस्ता। आहा! क्या बात। रूह सांस में एक दरीचा तखय्युल का हो खुलना, क्या कहने। बहुत बिखर अच्छा। न जाए कहीं फिर पत्तियों का कोई गुलदस्ता। वाह, वाह! सहराए जीस्त में भी संतों के अंदाजे रखना, आहा क्या बात है। मुट्ठी भर रेत की मानद उठ जाए नाराजे सरबस्ता। बहुत खूब माशाल्लाह। वाह, वाह, वाह! बहुत खूब। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे, बहुत खूब। मौसम गुल में गुजर जाएंगे बहारों के तस्वर, वाह! माजियो हाल बन के रह जाएंगे तहरीर गुज़श्ता। वाह, वाह, क्या वाह, बहुत वाह, खूब। वाह! माजी और हाल, बहुत वाह, खूब। क्या बात। गजल मौसम हिजर में वो साल की बातों का जिक्र, क्या बात है। क्या बात है, क्या बात है। ये एहसास में भर जाएगी कोई यादें दिले पे बसता। वाह वाह। वाह! ये मेरा शायरी बहुत का खूब। कहते रंग है। शायरी तो हर रंग में प्यारी लगती है, लेकिन मुझे कोई कहे ना कि क्या पढ़ना है तो मैं कहती हूँ ये सारे बच्चे हैं, मैं क्या सिलेक्ट करूँ इसमें जी, से। जी, जी। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि एक शायर और एक तख्लीक़कार के लिए कि वो हाँ किस जी, चीज़ का इंतख़ाब करे और किस चीज़ का ना करे। हाँ जी, मैंने बिल्कुल अपने दुरुस्त है। वालिदा के लिए पंजाबी में लिखा है। जी, अता कीजिए। पिपली दियां छावां ने, वाह! पिपली दियां छावां ने। वाह हाँ जी, मावां ठंडियां छावां ने, आहा क्या वाह! बात। वाह, वाह, वाह! मावां मां दी ठंडियां। झोली विच सिर रख के अज वाह! रोला दिल भर के। क्या आह, बात है। वाह मां वाह। मेरे दियां दुआवां ने, मावां ठंडियां छावां ने। मावां ठंडियां छावां ने। वाह! मां दी चुन्नी सिर ते रख के क्या कहने। अपने अपने बच्चियां ते अमां रख के अज हुँ। मंगियां सारियां दुआवां ने, मावां ठंडियां मावां ठंडियां छावां ने। छावां। वाह, वाह! वाह, वाह वाह, वाह। वाह, सुभान वाह, वाह! अल्लाह, बहुत सुभान खूब, अल्लाह, बहुत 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 अच्छे, खूब, बहुत बहुत अच्छे। खूब। भाई वाह, वाह, वाह! बहुत वो सच्चाई, शुक्रिया बहुत है। सच्चाई। अगली पौध दी जिम्मेवारी पाके हुँ। सानू नवे एक आरे लाके हाँ, क्या कहने। कर गए दूर बुलावा ने, वाह! मावां मावां ठंडियां मामा ठंडियां ठंडियां छावां ने। छावां, बहुत वाह, प्यारी सुभान भाई बहुत। अल्लाह। वाह, वाह, वाह! कर रस्ते दी जाच सिखा के अगे वधन दी आस वखा के
ਪੌਦ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਦੁਆਵਾਂ ਨੇ ਮਾਵਾਂ मामा ਠੰਡੀਆਂ ठंडियां छावां वाह वाह सुभान वाह अल्लाह वाह वाह बहुत खूब ਕਰਦੀ ਰੌਣਕ ਮੇਰੀ ਜੰਨਤ ਮਾਂ हम्म, ਸਦਾ ਰਵੇ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਦੀ ਛਾਂ क्या वाह कहने ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਸਦਾਵਾਂ ਨੇ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਨੇ वाह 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 माशाल्लाह वाह बहुत ਅੱਜ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਉਦਾਸ ਹੈ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੈ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਲੱਖਾਂ ਹਾਵਾਂ ਨੇ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ मामा वाह ठंडी सुभान अल्लाह सुभान बहुत अल्लाह वाह बहुत बहुत खूब बहुत क्या खूब कहने माँ की क्या मोहब्बत कहने में बहुत अच्छा कलाम आपने पेश किया भाई वाह हर एक को अपनी माएँ याद आ जाती हैं तो मैं फिर लिख देती हूँ मैं कहती हूँ चलो लिख लेते हैं जो दिल में आ रहा है इस वक्त बहुत खूब तो आगे अर्ज करूंगी कि जी कुछ अता कीजिए पूछना है कुछ सवाल पूछना है या मैं एक नात पेश करूंगी जी बिस्मिल्लाह ऐ खुदा वो लफ्ज अता करके मैं नात मुस्तफा की शान लिखूं सुभान अल्लाह वाह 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 क्या बात भाई वाह क्या प्यारी दुआ है वाह बहुत खूब ऐ खुदा वो लफ्ज अता करके मैं नात शान मुस्तफा की शान लिखूं शान लिखो कसीदा नूर तेरे प्यारे महबूब के शायान शान लिखूं आहा, वाह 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 बहुत खूब वाह तना में उतार दूं मोतियों को तस्बीह लफ्ज़ सूरत सना में उतार दूं मोतियों को तस्बीह लफ्ज़ सूरत अगर तेरी इजाजत हो तो हुक्मरान ज़मानो मकान लिखूं वाह सुभान अल्लाह, वाह वाह सुभान अल्लाह वाह जमानो मकान लिखो वाह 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 बहुत खूब मेरी किस्मत के मैं फख्रे दो आलम की शान अक़दस में क्या कहने मुजस्सम नूर की अज़मतियान में आयत कुरान लिखूं सुभान अल्लाह वाह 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 माशाल्लाह वाह बहुत खूब जिसके लिए माल के दो जहां ने खुद फरमाया है क्या कहने जमीन और आसमां जिसके लिए बनाया गया फरमान लिखूं वाह क्या गजल उनके मर्तबे पे लब कुशाई करो लरसते लोहो कलम से वाह मैं सुभान अल्लाह उनके लिए फकत सल्ले अला की गद्दान लिखूं वाह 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 ऐ खुदा वो लफ्ज़ अता करके मैं नाते मुस्तफा की शान लिखो वाह कसीदा नूर तेरे प्यारे महबूब के शायान शान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह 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 माशाल्लाह बहुत खूब वो लफ्ज़ उतरते आते हैं और वो मैं पढ़ी जाती हूँ वाह ये मैं अपना कुछ अपने अब्बा जी के नाम मेरे वालिद साहब जी कितना अजीम था मेरे प्यारे अब्बा जी का नाम वाह कानों में कोई रस घोल दे जैसे सरेशान वाह क्या कहने वो गुड माही कहकर पुकारना प्यार से उनका वाह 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 बहुत खूब क्या बात है मेरा सर छूने लगता था एक फल के दोनों वाह क्या भाई वाह कभी गुड़ियां खिलौने और मुल्तानी मिट्टी के बर्तन वाह वाह चाय की चुस्कियां पुलाव जर्दे के एहतमाम वाह मेरी झोली में आ गिरते हैं माजी के पल फिर से क्या कहने खूबसूरत बातों के अनमोल इनाम वाह वाह गुजरती उम्र के साथ लगता है बहुत दूर है वो आहा, गुजरती उम्र के साथ लगता है बहुत दूर है वो याद आते हैं हमें हर पल वो सुबह शाम वाह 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 कमाल मोहब्बत है कमाल मोहब्बत दिल चाहता है वो फिर लौट के आ जाए क्या बात है काश बचपन ओढ़ के ले आऊं एक उम्र दुआ बहुत खूबसूरत वाह वाह ये मेरा बहुत पसंदीदा शेर है गजल दिल चाहता है वो फिर क्या लौट कीजिए? के आ जाए वाह मैं बचपन ओढ़ के ले आऊं एक उम्र दुआ क्या बात है ये फिर से अता कीजिएगा थोड़ी ऑडियो मिस कर गए हम गजल दिल चाहता है वो दिन फिर लौट आए वाह वाह मैं बचपन ओढ़ के ले आऊं एक उम्र दुआ वाह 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 सुभान अल्लाह क्या बात है वाह। क्या प्यारी ख्वाहिश है और क्या मतलब हकीकत बयानी है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं सोनी बस्ती सुहानी याद की एक नज़म है जी अता कीजिए दीवारों दर पे हम अपनी हिजरतों के निशान देखाएं वाह वाह दीवारों बहुत दर पे हम अपनी हिजरतों के निशान देखाएं हम अपने बुजुर्ग असलाफ के मकान देखें आहा, आहा, आहा। क्या बात
ہم اپنے بزرگ اسلاف کے مکان دیکھائے. واہ یہ سب کی یہی آواز ہوتی ہے جب ہم اپنے گھروں میں جاتے ہیں واپس. واہ اپنے واہ گھر. واہ واہ، واہ، خوب کیا خوب بیان کیا کیا آپ نے. خوبصورت بہت خیال ہے. واہ بہت پیاری بیانی، بہت پیارا بیان کیا. سبحان اللہ. جزاک اللہ، بہت شکریہ. بھیگی پلکوں کی چلمن سے ہم پڑھے کتبہ دل. ہائے، کتبہ دل. ہائے ہائے بہت ہائے. خوب. بہت اچھے. واہ واہ. پیچھے بکھرے ہوئے کچھ رشتہ زیاں دیکھائیں. ہائے، ہاں ہاں ہاں. واہ واہ، سبحان اللہ. شکستہ دل کی کرچیاں پھر سمیٹ کر رکھ لیں. واہ، کچی مٹی کے کھلونوں کی دکان دیکھائیں. کیا کہنے، کیا کہنے. واہ واہ. واہ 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 واہ، کچی مٹی کی. واہ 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 واہ. جلے ہوئے ارمانوں کی خاک اڑ رہی ہوگی. رات بھر جلتی ہوئی شمع کا دھواں دیکھائیں. ہائے، کیا واہ. بات ہے، کیا بات ماشاء ہے. اللہ. واہ جن واہ واہ. انتظار کے سایوں میں انقاد جلسہ ہوا کرتا تھا. کیا کہنے. سماعتوں میں بسا کر وہ تلاوت قرآن دیکھائیں. کیا سبحان آہا. اللہ. واہ واہ واہ، کیا بات. فرشتوں کے پروں کے سایوں میں جہاں قیام ہوتا تھا. واہ، کون دیتا ہے مسجدوں میں اذان دیکھائیں. واہ، کیا بات ہے. سبحان اللہ، کیا بات. ماشاء اللہ. غزل دیر بعد سرزمین پاک کو آنکھوں سے لگائیں. کیا بات ہے. روٹ نہ جائیں کہیں جان اپنی جان دیکھائیں. واہ روٹ واہ نہ واہ. جائے. واہ واہ واہ، واہ کیا واہ بات. واہ. پھر پڑھیے گا. بہت واہ واہ واہ. خوبصورت، بہت واہ. خوبصورت. بھائی واہ ماشاء واہ اللہ. واہ، بہت خوب. واہ، پاک کو آنکھوں سے لگائیں. کیا کہنے. نہ جائے کہیں جان اپنی جان دیکھائیں. واہ، واہ، بہت خوب، واہ. بہت خوب، بہت خوب. بہت خوب، بہت خوب. شکریہ بہت بہت. بار بار آج مجھے آپ نے موقع دیا. ایسا لگتا ہے میں بس کچھ نہ پوچھے، ایسا لگتا ہے بس میری جی، دلی پوری. ہم بھی اس آپ کے ساتھ اس خوبصورت لہر میں ہم بھی بہہ رہے ہیں. ہمیں اتنا لطف آ رہا ہے آپ کو سننے کا، اور دل چاہتا ہے کہ آپ کو بس سنتے رہیں. آپ سنائیں، اپنا کلام سنائیں، اپنی نظمیں، گیت، میں اپنا گیت غزلیں. ایک پیش کرتی ہوں. گیت بھی جی لکھتی عطا ہوں. کیجیے. سجاؤں کیسے خواب جزیرے، آہا. تعبیر منزل دیکھوں کیوں. واہ منظر جو مٹ جائے گا اس کو مڑ کے دیکھوں کیوں. واہ، آہا. کیا واہ. بات. آنکھوں کی زبان جو پڑ جاؤں تو پھر کیوں. کیا لفظ کہنے. گر میرے گونگے ہوں اپنے لب میں کھولوں کیوں. واہ، بہت خوب، بہت خوب. ہر در میں میرا گھر ہو، دامن دل کو بھی میں قدم باہر رکھوں کیوں، اپنے باہر نکلوں کیوں. واہ، بہت خوب. خواب سارے سچے ہوں، امید دامن تھاموں کیوں. بند آنکھوں سے پھر سپنے سہانے دیکھوں کیوں. واہ، واہ بہت واہ. خوب. واہ، کیا روانی. واہ. جس پل نے لوٹنا آنا ہو، یاد رکھوں میں اس کو کیوں. کیا کہنے. کیا اس کہنے. کی راہ کو تکوں کیوں، راہ اس کی کو دیکھوں کیوں. کیا کہنے. واہ، بہت اچھے، بہت خوب. چل بھائی پہ بہت خوب. میں برسوں کیوں، بدلی بن کے ترسوں کیوں. آہا. جس صحرا سے نہ پیاس بجھے دل کے نیلے سمندر کی، آہا. اس تھل پہ میں برسوں کیوں، بدلی بن کے ترسوں کیوں. واہ، بہت خوب. واہ، واہ واہ. ساحل سمندر کی موجوں کو سیب سے موتی چننے دوں، دل کے دریا میں ڈوبوں، اس کی تہ میں اتروں کیوں. واہ، واہ واہ. بھائی واہ. غزل جس کل نے لوٹ نہ آنا ہو، کیا بات ہے. پہ بیٹھوں کیوں. آہا ہا. واہ، اس کے بیٹھوں ساتھ کیوں. لپٹوں واہ. کیوں، اس کا دامن پکڑوں کیوں. بھائی واہ. واہ، بہت خوب، بہت خوب. میں بہت شکریہ اپنا امت المتین غزل صاحبہ. ہم آپ کو تھوڑی سی بریک دیتے ہیں، آپ چائے کافی پئیں. تب تک میں شفیق بھائی سے تھوڑی اور مزید بات کرتا ہوں. آپ جرمنی میں اس وقت صبح کے 3 بج رہے ہیں، اور بہت محبت ہے ان کی. ظاہر ہے آپ کو تو بہت عرصے سے وہ جانتے ہیں، لیکن ہماری بھی وہ ایک میرے کال پہ. بھائی ہیں، وہ جی، کیا آپ کے کہتے ہیں، بھائی جان ہیں. جی، ہمارے بھی بھائی ہیں وہ. ماشاء اللہ. آج سے وہ ہمارے بھی بھائی ہیں. میرے وہ روحانی بھائی ہیں. بہت شکریہ. جی بالکل، ہمارے بھی روحانی بھائی بن چکے ہیں وہ. اور بہت محبت ہے آپ کی. صبح کے 3 بج رہے ہیں، آپ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. بہت شکریہ. میں چاہوں گا کہ آپ
اس موضوع پر بھی ہم سے بات کریں کہ امت المتین غزل صاحبہ کی شاعری میں یہ جو ایک خاص رنگ جھلک رہا ہے، ایک مذہبی رنگ، ایک صوفیانہ، جیسے آپ ہی نے بات کی تھی، بہت زیادہ ہے. ایسے اشعار آج کل ہمیں بہت کم سننے کو ملتے ہیں. گل و بلبل کی شاعری بہت زیادہ ہو رہی ہے. سوشل میڈیا پہ ہم دیکھیں ہزاروں اور لاکھوں کے حساب سے شعراء ایک ہی ڈگر پہ چل رہے ہیں. وہ پرانے انداز غزل بالکل بدل چکے ہیں، نئی غزل لکھی جا رہی ہے. اس کا رنگ، اس کے مضامین بہت پرانے، بہت سادہ ہیں. لیکن امت المتین غزل کو ہم نے ابھی سنا ہے آدھا گھنٹہ، 10 15 20 منٹ. ایک عجیب سا رنگ اس میں نظر آ رہا ہے، ایک سچائی نظر آ رہی ہے، ایک سادگی نظر آ رہی ہے. اس بارے میں آپ ہمیں بتائیں کہ یہ ایسی شاعری آج کل کیوں نہیں ہو رہی؟ آپ ماشاءاللہ خود بہت بڑے شاعر ہیں، ادیب ہیں، آپ لکھتے ہیں، کہتے ہیں، تو ہمیں اس بات کا بتائیں کہ یہ کیا ہوا ہے اردو ادب کے ساتھ کہ اس کے بالکل انداز بدل گئے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا. آپ نے اس موضوع پہ مجھے لب کشائی کے لیے مدعو کیا. محترمہ امت المتین کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ اس میں ان کی جیسے انہوں نے کہا کہ ہمارا گھریلو ماحول جو ہے وہ ادبی تھا. اس کے بعد جو بھی انسان دنیا میں آتا ہے پھر اس کو اس کا ماحول، سب سے پہلی درسگاہ اس کی ماں کی گود اور اس کا گھر کا ماحول ہوتا ہے، اور وہاں سے جو ہے وہ ایک پہلی فاؤنڈیشن بنتی ہے. اس کے بعد معاشرتی ماحول جو میسر آتا ہے اس سے انسان کا مزید اسٹرکچر آگے ڈیولپ ہوتا ہے اس کی. بالکل صحیح. تو محترمہ کا جو معاملہ ہے وہ کچھ اس طرح ہے جو ان کی شاعری سے ہمیں نظر آتا ہے یا ہمیں محسوس ہوتا ہے. یا اگر ہم ذاتی طور پہ، اگر ہم آپ یا میں، اگر یا کوئی ایسا شخص جو ہے جو ان کی ذاتی اپنے والدین کے ساتھ جو انہوں نے وقت گزارا اس کے بارے میں وہ علم نہ بھی رکھتا ہوگا، تو وہ آپ کی شاعری کو پڑھ کے یہ محسوس کرے گا کہ آپ کسی ایسے گھرانے سے آپ کا تعلق ہے جہاں پہ مذہبی تعلیم تھی، نیکی تھی، تربیت تھی، اور وہی تربیت جو ہے وہ آپ کی شاعری میں جھلکتی ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ آپ کی جو شخصیت ہے، محترمہ کی جو شخصیت ہے، اس میں تو وہ ہر شخص کو وہ نظر آتا ہے کہ ان کی اس شخصیت کے پیچھے ان کی جو ہے وہ ایک کیا تربیت ہے، اور ان کو کس ماحول میں انہوں نے پرورش پائی، اور ان کے اندر کیا کیا جذبے رکھے گئے. لیکن شاعری کا جہاں تک تعلق ہے کہ شاعری تو پیغام کے ذریعے پہنچتی ہے، کتاب پہنچتی ہے، لیکن شخصیت سے متعارف انسان نہیں ہوتا. یہ میرا مقصد یہ ہے کہ بالمشافہ ملاقات نہیں ہوتی. تو شاعری کے ذریعے جب ان سے ملاقات ہوتی ہے، ایسا شخص جو آپ کو نہیں جانتا اور آپ کی شاعری پڑھے گا تو وہ محسوس کرے گا وہی باتیں جو کہ حقیقت میں ان کی زندگی کا حصہ ہیں، کہ ان کی تربیت پرورش ایک ایسے ماحول میں ہوئی، اور وہی چیزیں جو ان کی زندگی میں ہیں وہی چیزیں ان کی شاعری میں ہیں. اگلی بات میں عرض کرتا چلوں کہ ان کی شاعری میں جو ایک خوبی خاص طور پر میں نے محسوس کی وہ ہے کہ ان کی شاعری بہت خوبصورت الفاظ سے مرصع ہے، اور وہ ایسے الفاظ استعمال کرتی ہیں وہ اتنے، میں کئی دفعہ میری ان سے بات ہوتی ہے، میں کہتا ہوں باجی یہ لفظ کہاں سے لے کے آتی ہیں آپ اتنے. وہ بہت اچھے لفظ یہ استعمال کرتی ہیں، کہاں سے یہ جو ہے وہ ان کا ذخیرہ الفاظ ان کا بہت زیادہ ہے. تو وہی چیز جو ہے جو ان کی وہ تربیت میں وہ ان کی شاعری میں وہ آتی ہے، جس میں انسان کی ہمدردی، معاشرے کا جو بگاڑ ہے اس کو سیدھا کرنے کی کوشش، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ پھر جیسے میں نے عرض کیا کہ جتنے بھی مضامین ان کی شاعری میں ملتے ہیں، اگر آپ ان کو بغور ان کی گہرائی میں جائیں گے تو ان کا سرا پھر جو ہے وہ تصوف کی طرف چلا جائے گا. تو یہ شاعر کی جو اپنی ایک تربیت ہوتی ہے، طبیعت ہوتی ہے. پھر اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ سوسائٹی میں، ایک ہی سوسائٹی میں دو شخص رہتے ہیں، لیکن ایک شخص جو ہے وہ کس چیز کو جو اس کے اندر کون سی چیز اس کے اندر منعکس ہوتی ہے اور کون سی چیز دوسرے شخص کے اندر منعکس ہوتی ہے. تو یہ چیز جو ہے یہ بھی بڑی اہمیت ہے. اس میں پھر ہم کہتے ہیں کہ انسان کی فطرت میں کیا ہے. تو جس کی جیسی فطرت ہوگی وہ ویسی چیزوں کو جذب کرے. کیا بات، خوبصورت. واہ واہ واہ، یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ ایک ہی گھرانے میں دو بھائی ہوتے ہیں، دونوں کا مختلف مزاج ہوتے ہیں. تو جو فطرت اس کی تھی اس نے اس چیز کو آبزرو، اس کو
اپنے اندر تحلیل کر لیا، دوسرے نے اپنی فطرت کے مطابق اس چیز کو تحلیل کر لیا. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی دین ہے کہ اللہ نے انہیں ایک ایسا دل عطا کیا کہ انہوں نے ان تمام نیکیوں کو، ان تمام اچھائیوں کو اپنے اندر جذب کیا، اور پھر اس کے بعد آپ کی شاعری میں یہی وجہ ہے کہ یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. اگلا سوال آپ نے کیا کہ موجودہ دور میں ایسی شاعری جس میں کہ ایسی چیزیں ہوں کیا ملتی ہے، نہیں ملتی، اور نہیں ملتی تو کیوں نہیں ملتی. اس میں ہم تھوڑا سا میں یہ کہوں گا کہ جب ہم مرد و زن شاعری میں مرد و زن کی تخصیص کرتے ہیں تو پھر ہم آتے ہیں اب ایک شاعرہ کی طرف، یعنی کہ ایک مونس جو شاعر ہے اس کی طرف ہم آتے ہیں. تو ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ شاعرات جو ہیں ان کی شاعری میں ایسی چیزیں ملتی ہیں جن میں کہ ایسے مضامین ہوتے ہیں، لیکن ان کی شاعری میں ان کا جو ایک رجحان ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کے لیے باعث کشش بھی ہو، اور ان کی شاعری میں کچھ ایسا ہلکا سا وہ چیز ہو جو کہ لوگوں کو ان کی طرف، ان کی شاعری کی طرف مائل کرے. تو جس کے لیے انہیں پھر تھوڑا سا جو ہے اس میں کچھ ایسے رنگ ڈالنے پڑتے ہیں کہ جس سے شاعری جو ہے وہ اس میں یہ ہے کہ پڑھنے والے ان کے وہ مائل ہوتے ہیں شاعری کی طرف بھی اور شخصیت کی طرف. جی بالکل لیکن محترمہ عبد المتین جو ہے وہ شخصیت کے مائل ہونے سے لاپرواہ ہے. انہیں اس چیز کی غرض نہیں ہے کہ وہ ان کی شخصیت کی طرف مائل ہو، بلکہ ان کی غرض یہ ہے کہ ان کا پیغام پہنچے. اور اس میں یہی وجہ ہے، جب یہ آپ نے لفظ استعمال کیا جینوینٹی، اور جو ہے وہ یہی وجہ ہے کہ ان کی غزل میں، ان کی شاعری میں وہ جینوینٹی پائی جاتی ہے، کیونکہ وہ خود ایک جینون پرسن ہے، اور ان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ بطور شاعرہ جو ہے وہ، جہاں تک میں سمجھتا ہوں، ٹھیک ہے باقی بطور شاعرہ تو ہمارے سامنے وہ مشہور بھی ہے اور ان کا نام بھی ہے، لیکن ان کا بنیادی شاعری کے پیچھے جو ہے وہ ایک مقصدیت ان کے اندر ہے، اور وہ ایک لاشعوری مقصدیت ہے. جیسے ان کے اندر یہ لاشعوری طور پر ہے کہ میں نے عوام کی خدمت کرنی ہے، اسی طرح ان کی شاعری کے اندر وہ ایک لاشعوری مقصدیت ہے جو پائی جاتی ہے، اور اس میں یہی وجہ ہے کہ آپ کی شاعری میں شخصیت کی بجائے پیغام زیادہ ہے. بالکل صحیح. بہت شکریہ، بہت شکریہ شفیق بھائی، آپ نے بالکل درست کہا. اور میں اسی موضوع پہ اپنا بابر عطا صاحب کو بھی لینا چاہوں گا کہ ایک مقصدیت اور ایک پیغام اور معنویت کی شاعری آج ہم بہت کم پڑھ رہے ہیں. یقیناً یہ بدقسمتی ہے. تو کیا ایسے عوامل، بہت سے نئے شعراء ہم سے پوچھتے ہیں، مختلف فورمز پر بات ہو رہی ہوتی ہے کہ ایسا کیا کیا جائے کہ آپ کے شاعری کے انداز بدلیں، آپ اچھے مضامین پر لکھ سکیں، ان کے موضوعات پر بات کر سکیں. تو کیا اس کے لیے صرف پڑھنا ہی ضروری ہے، یا یہ ایک عطا ہے، یہ ایک گفٹ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے؟ جیسے شفیق بھائی نے کہا کہ بعض چیزیں آپ اپنے اندر جذب کر لیتے ہیں، ایک ماحول ایسا آپ کو زندگی میں ملا ہوتا ہے. تو کیا اگر آپ خالی گل و بلبل کی شاعری کر رہے ہیں تو کوئی ایسی صورت ہے کہ آپ اپنی شاعری کے انداز، اپنے مضامین، اپنے خیال بدل سکیں؟ نئے نوجوان کے لیے آپ کچھ کہنا چاہیں تو پلیز بابر بھائی. بہت شکریہ، آپ نے مجھے موقع فراہم کیا. میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا شاعری ہے اس کو تو ایک بہت زبردست پلیٹ فارم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بڑا ہنر دیا ہے کہ ہم ایک شعر میں آپ سمجھیں کہ پوری بات اس میں ہم سمو دیتے ہیں. جو مضامین لکھنے والوں کو اگر ایک موضوع کے تحت ایک کتاب بھرنی پڑتی ہے، ہم ایک شعر میں اس بات کو کہہ جاتے ہیں. اور شاعری کا آپ کو پتا ہے کہ شعر کا اثر بھی جو ہے وہ سننے والے پہ بہت جلدی اور بڑا مؤثر ہوتا ہے. تو آپ کی بات صحیح ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنے موضوع سے محور سے ہٹتے جا رہے ہیں. ہمیں جو چیز پیش کرنی چاہیے ہم اس کو اس انداز سے پیش نہیں کر پا رہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو نوجوان نسل اب آگے آ رہی ہے تو ان سے ہمیں بڑی امیدیں ہیں بھی اور رکھنی بھی چاہیے کہ وہ پیغام جو ہے اس کو آگے لائیں، جو اصل حقیقتیں ہیں. وہ آپ کی والی بات گلو بلبل سے اب ہمیں، کیونکہ وہ بھی خیر شاعری کی ایک جان تھی جس زمانے میں سمجھی جاتی تھی، لیکن اب حالات بہت بدل رہے ہیں. تو ہمیں مختلف موضوعات کو اپنی شاعری کا حصہ بنانا چاہیے اور اپنے پیغام کو مؤثر طریقے سے
आगे लेकर आना चाहिए। तो इस सिलसिले में मैं समझता हूँ कि शायर जो है वो बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकता है। और बाकी मैं इधर ये भी एक बात आपको बात बढ़ाते हुए बताना चाहूँगा कि मैं तकरीबन 18 साल कबल मेरा शेरी मजमुआ मार्केट में आया था। माशाल्लाह, तकरीबन माशाल्लाह। 25 साल से मैं शेरो अदब का इसमें, शायद मेरी उम्र ज्यादा ना लगती हो आपको, लेकिन 25 साल हो गए मुझे इस फील्ड में। तो मेरे साथ अक्सर शायरात ऐसी भी थी कराची में, आपको बता रहा हूँ, कि जो आगे आई अच्छे अच्छे अशार कहती थी, लेकिन वो उसके बाद उनका पता ही नहीं चला कि वो कहाँ गई और क्या। तो एक घर का माहौल भी जो होता है वो आगे कई दफा आने नहीं देता। तो मैं इस सिलसिले में ये मौका मिला तो मैं अपने भाई की भी तारीफ करना चाहूंगा कि उन्होंने हमारी भाभी को जो है मुकम्मल सपोर्ट दी। जैसे भाभी बता रही हैं कि हर हर मौके पे उन्होंने इनको उनका कॉन्फिडेंस बढ़ा के आपने लिखना है। तो ऐसा माहौल मिलना भी बड़ा मुश्किल होता है, इनकी खुशकिस्मती है। और बाकी जो है हमारी भाभी की मुस्तकिल मिजाजी और मेहनत है जो वो आगे बढ़ती चली आई हैं। और एक बात मैं यहाँ बताऊंगा कि आमद जो है, आमद तो ये गिफ्ट है, आपने जैसे कहा शायरी गिफ्ट है, ये वो चीज नहीं है, आवर्द नहीं है इधर से लिया उधर से लिया। आमद होती है, लेकिन उसके बाद पॉलिश करने के लिए आपको मुताला भी बहुत जरूरी है। आप बिल्कुल सही, जितना ज्यादा मुताला करेंगे, आप बहुत जितना ज्यादा, और उसके बाद आप इर्द गिर्द के माहौल का जायजा लेंगे, तो आपकी शायरी जो है वो निखरती भी रहेगी और आप उस पैगाम को दुनिया तक पहुंचाने में कामयाब भी हो सकें। जी, बहुत बिल्कुल खूबसूरत, बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं वाह, बाबर भाई, आपने बहुत बहुत खूब। खूबसूरत बात की। और मुझे वाकई हैरत हो रही थी कि आपका कलाम माशाल्लाह 18 साल पहले शाया हो चुका है। हालांकि आप और मैं उम्र में दोनों 21-22 साल के लग रहे हैं, लेकिन आपके कलाम को शाया हुए इतना अरसा हो गया। मैं इसका यही सवाल अपना अम्तुल मतीन साहिबा से पूछना चाहूंगा कि शायरी में ये जो रंग हैं आज, जो हम मुख्तलिफ रंग देख रहे हैं, या ये जो सैकड़ों साल से हम देखते आ रहे हैं कि मुख्तलिफ अंदाज से शायरी की जा रही है, और अपने अपने वक्तों में हर तरह की शायरी पॉपुलर रही, लोगों ने उसको सराहा। जैसे बाबर भाई ने बड़ी खूबसूरत बात की कि एक मजमून पर, एक मौजू पर जो अफसाना निगार है, जो अदीब है, जो राइटर है, वो 300 सफ़ात की एक किताब लिखता है, शायर उसी को 5, 7, 8, 10 अशार में बयान कर देता है। और बहुत सी ऐसी अरवाह हैं जिनके ऊपर शायरी ज्यादा असरअंदाज होती है, जल्दी क्लिक करती है। तो ऐसा क्या हो गया मुख्तलिफ अदवार में कि आज हम लोग या उर्दू पढ़ने सुनने वाले शायरी से दूर होते जा रहे हैं? उनको छोटे छोटे जो स्टेटस हैं फेसबुक के ऊपर लगने वाले या सोशल मीडिया पे, वो ज्यादा अट्रैक्ट कर रहे हैं, बजाय इसके कि वो शायरी पढ़ें, अच्छा कलाम पढ़ें। जैसे आपने आगाज में कहा कि आपने फैज को पढ़ा, इकबाल को पढ़ा, मुनीर नियाजी को पढ़ा। आज के दौर में क्या उर्दू पढ़ने बोलने वाले लोगों के बच्चे भी इन अशार को, इन शायरों को पढ़ रहे हैं क्या? मैं अपने बच्चों का बताती हूँ कि उनको मुझे इंग्लिश में एक्सप्लेन करना पड़ता है। मैं कहती, वो कहते हैं डेप्थ बहुत है, गहराई बहुत है आपकी मम्मा, आपकी शायरी में, और हम एंजॉय करते हैं उसको के, लेकिन उर्दू लिखने का जहाँ तक है बच्चों में नई चीज में डाल सकी। वाह, लेकिन घर में उर्दू बोलते हैं, सुनते हैं, लेकिन ये बदकिस्मती कह लें या जो भी, लेकिन उर्दू अदब से लगाव नहीं उनके अंदर में पैदा कर। जी, यही मामला है हर तरफ। मैं भी अपने बच्चों को मैं पढ़ के सुनाता हूँ, वो समझ तो जाते हैं लेकिन ऑब्वियसली वो पढ़ नहीं सकते। लेकिन बहरहाल क्या किया जा सकता है? आज के शोरा को क्या अगर पैगाम आप देंगे आप? घर में उर्दू बोलें, बच्चे इंग्लिश में बोलें तो जवाब उर्दू में दें आप। मैं अपने बच्चों को कह दिया मुझे इंग्लिश नहीं आती। क्या बात, क्या बात, वाह, बहुत कम, मैं कहा नहीं आती, बस उर्दू में जी, जवाब दो। मुझे तो ये कहने की जरूरत भी नहीं पड़ती, वो खुद ही समझ जाते हैं। बार मैं उर्दू में जवाब देती हूँ, और जी, आहिस्ता बिल्कुल। आहिस्ता इतनी वो उर्दू अच्छी बोलने लग गए हैं कि मैं हैरान होती हूँ। माशाल्लाह। तो हम चाहेंगे कि आप मजीद अपना कुछ कलाम हमें अता करें, और जी, जो भी आप चाहें अपनी किताब से, या कोई ताज़ा कलाम अगर हो
हाँ, please. ये कोई आके गजल है। ताजा जी। मेरी किताबें थोड़ी हम मूव हो गए हैं, तो मेरी नीचे पड़ी हुई हैं, तो जरा जी मुश्किल कोई है। बात कोई बात अता नहीं, कीजिए। ताज़ा कलाम फिर आपसे आके सुन लेंगे हम, जब जरा माहौल इजाजत देगा। मेरी है सईदा गाह। वाह सईदा गाह से ये सर न उठे, जान भी वहीं रख दूं। वाह क्या बात है। सईदा गाह से ये सर न उठे, जान भी वहीं रख दूं। लबों को सीलूं और अनवाने जिंदगी जेरे नकी रखूं। वाह बहुत खूब। ख्वाबों की किरचियां चुनूं एक नई आस के साथ। थोड़ी सी नफ्स अगर की आप, सॉरी आपको काट रहा हूँ, थोड़ी सी किताब नीचे यहाँ पे बहुत मुनासिब है। थैंक यू। ख्वाबों की किरचियां चुनूं एक नई आस के साथ। वाह नफ्स की वाह। ख्वाहिशों को पहले मैं कहीं रख दूं। वाह वाह वाह, बहुत खूब, क्या बात, बहुत खूब। ख्वाबों की किरचियां, वाह बहुत वाह क्या ख्वाबों बात। की किरचियां चुनूं एक नई आस के साथ। नफ्स की ख्वाहिशों को पहले मैं कहीं रख दूं। वाह घर की छत तले मैं बसाऊं अपनी एक दुनिया। हाँ हाँ, हम्म। क्या ख्वाहिश है, घर की वाह छत तले बसाऊं अपनी एक दुनिया। दीवारे दिल के तले रूह अपनी जेरे जमीन रख दूं। वाह बहुत खूब, वाह वाह वाह, क्या बात जिंदगी है। को मैं एक नए किरदार में ढाल तो दूं। वाह जिंदगी को मैं एक नए किरदार में ढाल तो दूं। अपने इज्जत नफ्स को समेट कर पहले कहीं रख वाह बहुत खूब, वाह वाह, वाह बहुत वाह अच्छा। वाह, हाय, टूटे सपनों की जंजीर में ताबीर ख्वाब तलाश करूं। क्या बात है। पहले माजी को समेट कर तय नशीं रख दूं। क्या बात। वाह क्या बात है भाई, वाह वाह वाह। गुलों में पिन्हा कलियों को कहीं छुपा तो दूं। ओहो हम्म। गुलों में पिन्हा कलियों को कहीं छुपा तो दूं। नकाब चेहरे पे कैसे मैं पर्दा नशी रखूं। वाह वाह वाह, बहुत खूब बहुत वाह खूब, क्या बात है। बहुत खूब, गजल बहुत उड़ा खूब। के जिंदगी के बिखरते हुए एहसास। हम्म। ए अजीज कैसे मैं तेरा नाम अब्दुल मतीन रख दूं। वाह वाह क्या क्या बात है। वाह बहुत वाह खूब, वाह बहुत वाह, अच्छे पहली भाई। बार आपने अपना पूरा नाम यूज किया है। वाह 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 वाह। बहुत खूब, गजल उड़ा के जिंदगी के बिखरते हुए एहसास। ए आहा अजीज कैसे मैं तेरा नाम अब्दुल मतीन रख दूं। भाई सुभान वाह अल्लाह, वाह वाह क्या बात, वाह क्या बात है। अच्छा, रेत पर नाम एक नज्म है। जी अता लहरें कीजिए। उठ के रेत पे जो नाम लिखा करती हैं। वाह वाह लहरें उठ के रेत पे जो नाम लिखा करती हैं। यूं ही किस्मत की लकीरें हाथों पे दिखा करती हैं। आहा बहुत खूब, वाह वाह भाई वाह, वाह वाह वाह, फिर पढ़िएगा। वाह वाह वाह, बहुत बहुत अच्छी, खूब बहुत बहुत खूब अच्छा इस्तार है, वाह भाई, वाह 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 वाह। क्या बात, बहुत वाह, अच्छी। जिंदगी शायद यूं ही बिन मोल गुजर जाती। जिंदगी शायद यूं ही बेमोल गुजर जाती। बाद मरने के तो तहरीरें बिका करती हैं। आहा वाह वाह भाई वाह, वाह, क्या बात, क्या कड़वा सच है। खूब गजल है, वाह वाह वाह। बहुत खूब, बहुत बहुत खूब। खूब बहुत खूब। रूह तक आ गई वो मसीहाई किसी के बगैर ना। आहा रूह तक आ गई वो मसीहाई किसी के बगैर ना। उम्र भर निगाहें कहाँ तलक रुका करती हैं। आहा वाह भाई यूं वाह, ही बहुत कट खूब। गई उम्र बेनाम मुसाफत में मगर। क्या बात है। यूं ही कट गई उम्र बेनाम मुसाफत में मगर। मंजिलें भी तो रास्तों की ओर झुका करती हैं। वाह, वाह क्या बात, वाह। देखा इन आंखों में सैलाब गम फिर से। सलाम हम। वाह आज देखा उन आंखों में सैलाब गम फिर से। क्या वरना कहने। हर बात में पुरनम कहाँ दिखा करती हैं। वाह वाह वाह, वाह बहुत खूब, क्या बात, दिल ताज़ीम में झुक जाएंगे उस हूर की आंखें। वाह ताज़ीम में झुक जाएंगे उस हूर की आंखें। रिफ्फतें तेरे इशारे पे उठा करती हैं। वाह भाई बहुत खूब, वाह क्या वाह बात, वाह, क्या बात, बहुत क्या खूब, कहने क्या बहुत हैं बात, क्या कहने हैं। बहुत अच्छे आप लोग खुश होके पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, मैं पढ़ रही हूँ, लेकिन दिल इतना अच्छा खुश हो रहा है कि आपने जिस तरीके से जी वादों ये का सारी खुशी जो है हम लोगों को मिल रही है, और फेसबुक पर बहुत से लोग कमेंट्स कर रहे हैं,
یوٹیوب پر لوگ بڑے اچھے کامنٹس کر رہے ہیں، وہ آپ کو سننا چاہ رہے ہیں. آپ مزید جو بھی سنانا چاہیں، کوئی نظم، کوئی غزل، آپ تسلی سے آپ سنائیں ان کو. لوگ بہت پیار سے سن رہے ہیں آپ کو. انشاءاللہ. ماشاءاللہ. وعدوں کا اسیر. جی. میرا دل سربستہ رازوں کا اور وعدوں کا اسیر رہا. امید دل نشیں غربت میں بھی امیر رہا. بہت خوب، کیا بات. خدا کی یاد تلے بھی اس کو دبا کے دیکھ لیا. حالت فکر میں رہا نہ پھر فقیر رہا. کیا بات. بہت خوب، بہت خوب. دکھ بھرے جذبات میں بھی نہ آہیں بھر سکا. خشک آنکھوں میں رہ کر بھی نہ دل گیر رہا. زمین دل پہ قدم رکھنے دیا برسوں تلک. کیا بات ہے. چادر روح میں رہ کر بھی شامل ضمیر رہا. سبحان اللہ. کیا بات. قدر نہ جان سکے عمر بھر زمانے والے. آخری لمحات میں ایک شان لیے بے نظیر رہا. بہت خوب. واہ واہ واہ، بے نظیر رہا. واہ. اب میں آپ کو مہکتے عذاب سے، کسی نے مہکتے گلاب دیکھے ہوں گے، میں نے مہکتے عذاب. بڑا منفرد نام ہے ماشاءاللہ. واہ واہ واہ، ماشاءاللہ. بہت خوب نام ہے، بہت خوب نام ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. بہت خوب، عذاب بہت بھی اچھا. مہکا دینے چاہیے. عذاب تو ویسے ہی مہک جاتے ہیں ہاں جی. شادی کے بعد. سہیل بھائی، آپ ویسے گھر میں ہی بیٹھے ہیں تو احتیاط کریں. لیکن باجی امت المتین اس بارے میں اس لحاظ سے بہت خوش قسمت ہیں کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، اور یہاں پہ ایک عورت کی کامیابی کے پیچھے ایک مرد کا ہاتھ ہے. کیا کہنے ہیں. واہ، یہ بہت خوش قسمتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بھی خوش قسمتی ہے اور بھائی کی بھی خوش قسمتی ہے، کیونکہ جب ایک شخص دوسرے کو خوش قسمت کرتا ہے صحیح، تو پھر اس کا انعکاس بھی اس پر ہی ہوتا ہے اور وہ بھی بالکل خوش صحیح، قسمت ہو جاتا ہے. واہ. ماشاءاللہ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے آپ میری دوستوں سے تعریف مل کر ہوتی ہے وہ اور مغرور آپ ہو کی جاتے بات ہیں. جہاں میری تعریف ہوتی ہے وہ مغرور ہو جاتے ہیں. کیا بات. واہ. بہت محسوس کرتے ہیں. پنجابی کی ہے چناب دی سونی. پنجابی ذرا تسلی سے سنائیے گا. میری پنجابی تھوڑی سی کمزور ہے تو پلیز ذرا مجھے ساتھ لے کے چلیے گا. میں پارٹ ٹائم پنجابی ہوں. تو اندر دی میں نو مکا کے ویکھ. ہاں جی. تو اندر دی میں نو مکا کے ویکھ. اندر دی میں نو مکا کے ویکھ. واہ، بہت اچھی، بہت خوب. روح دے چانن چاتی پا کے ویکھ. کیا بات ہے. روح دے چانن چاتی پا کے ویکھ. واہ. آپ دیاں چھلاں دی سونی دے ناں مر کے نویں حیاتی پا کے ویکھ. واہ واہ واہ، کیا بات. واہ، مر کے نویں حیات. واہ واہ واہ، کیا پیارا خیال ہے. سبحان اللہ. جنہ راواں دی مٹی بھی بول پوے اس پینڈے جند اپنی مٹا کے ویکھ. واہ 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 واہ، بہت خوب، بہت خوب. اس پینڈے جند اپنی پا کے ویکھ. واہ. آساں دی اڈیک بوئے پیچھے ٹو کے رکھ. آساں دی اڈیک بوئے پیچھے ٹو کے رکھ. واہ واہ. دیوے دی بالدی لو جلا کے ویکھ. واہ، کیا بات. دل دی ہتھوں اختیار رہے گا تیرا. واہ، ضمیر دی عدالت چ آ کے ویکھ. واہ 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 واہ، ضمیر دی عدالت آ کے ویکھ. واہ. غزل جیڑیاں راواں چ مٹی دھول ہوئے اوتھے تو بھی تے کدی آ کے ویکھ. بہت خوب. واہ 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 واہ. پھر پڑھیو جی. واہ واہ واہ. ماشاءاللہ. جیڑیاں راواں مٹی دھول ہوئے اوتھے تو بھی کدی تے آ کے ویکھ. آ کے ویکھ. واہ. یہ ہمیں ہمیشہ یہی لگتا ہے کہ پنجابی ایک بہت صوفیانہ اشعار لیے ہوتی ہے. یہ زبان کی گہرائی اور صوفیانہ رنگ اس میں بہت زیادہ ہے. پنجابی شاعری بلے شاہ، شاہ حسین اور شیو کمار سے لے کے جتنے شعراء کی ہم پڑھتے ہیں، آپ کی پنجابی شاعری نے بھی بہت لطف دیا. میں
آپ سے آخر میں کچھ سننے سے پہلے میں گزارش کروں گا کہ شفیق بھائی اور بابر بھائی اپنے کچھ اشعار، چند اشعار ہمیں حاضری کے طور پہ سنائیں کہ وہ بہت کمال محبت سے اتنی دیر سے ہمارے پاس بیٹھے تھے. بابر بھائی کو تو ہم کسی نہ کسی طرح سمجھا لیں گے کہ ان کے ہاں اس وقت صرف 9 بجے ہیں، لیکن شفیق بھائی جو اس وقت صبح کے 4 بج چکے ہیں جرمنی میں، تو میری خواہش ہے کہ وہ حاضری کے طور پہ چند اشعار اپنے پلیز ہمیں اس محفل میں سنائیں. جی بالکل، وہ جی اپنی باجی کے بھائی جان ہیں. جی باسط اور بھائی، پھر جی باسط بھائی، میں آپ کی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے انشاءاللہ بہت جلد ہم اپنے محترم شفیق مراد صاحب سے ایک 1-on-1 پروگرام کریں گے. انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. جی بسم اللہ جی شفیق شفیق بھائی آپ میں- پلیز آغاز کیجئے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ آج کی اس پروگرام کی ملکہ جو ہیں وہ متین باجی ہیں، جی جی اور میں بجائے اس کے کہ آپ کو کچھ غزل کے اشعار سناؤں یا کچھ اس طرح کے، میں اپنی ایک نظم جو ہے جی اس کا میں ایک بند سناتا ہوں، عطا اور کیجیے. وہ بند جو ہے وہ باجی کے نام ہے. جی عطا کریں کیجیے. عطا واہ کریں. واہ اور واہ. پھر ہم پروگرام کا اختتام پہ پھر ان سے سنیں گے. آپ اپنا جو بھی سنانا چاہتے ہیں آپ پلیز سنائیں. اور بڑی ہمیں یہ مت سمجھیں کہ میں شاعری سنا رہا ہوں، بلکہ یہ سمجھیں کہ میں یہ ایک دعائیہ کلام ہے جو کہ میں باجی کے نام منسوب کرتا جی واہ. بالکل مناسب. بہت عمدہ. ہوں، کیونکہ میں مناسب نہیں سمجھتا کہ ان کا آج پروگرام ہے، آج کے پروگرام کی یہ ملکہ ہے، اور میں جو ہے وہ اپنی شاعری سناؤں. لیکن آپ کا حکم ہے، میں تعمیل کرتا ہوں، لیکن اس طرح تعمیل کرتا ہوں کہ دونوں سائڈوں سے کور ہو جائے. جی بہت شکریہ بہت کیا بات شکریہ ہے، کیا بات ہے. بہت شکریہ. منتظر ہیں. تو عطا کیجیے. جی ایک منٹ میں ابھی عرض کرتا ہوں. جی اچانک پوچھ لیا. اور یہ باجی آپ کے نام ہے، جزاک اللہ میرے بھائی. خاص طور پر آپ کے نام ہے، اور عام طور پر تمام دوستوں کے نام ہے جو سن رہے ہیں. جی بہت جیتے شکریہ. رہے، سلامت رہے بھائی. خوش رہیں. میری ساری دعائیں ہیں تیرے لیے، واہ تجھ کو میری دعاؤں سے بڑھ کر ملے. واہ کیا کیا بات. بات. میری ساری دعائیں ہیں تیرے لیے، تجھ کو میری دعاؤں سے بڑھ کر ملے. تجھ کو عزت ملے، تجھ کو شہرت ملے، تجھ کو دنیا کی ہر ایک نعمت ملے. واہ سبحان اللہ. بھائی واہ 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 بہت خوب بہت ہر خوب. وانی ہے. واہ بہت شکریہ. تجھ کو واہ عزت ملے، تجھ کو شہرت ملے، تجھ کو دنیا کی ہر ایک نعمت ملے. چاند تاروں سے آنگن چمکتا رہے، پھول کلیوں سے دامن مہکتا رہے. تجھ کو واہ میری دعاؤں سے پڑھ کر ملے. سبحان اللہ. واہ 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 واہ. شفیق بھائی واہ واہ واہ، بہت خوب ہے بھائی، بہت بہت خوب. شکریہ، بہت کیا شکریہ روانی جناب. ہے. واہ واہ واہ. بہت شکریہ اور بہت عرض ہے کہ تیرے افکار کو روشنی ہو عطا، تیرے اشعار ہوں درد دل کی دوا. کیا بات تیرے ہے. افکار کو روشنی ہو عطا، تیرے اشعار ہوں درد دل کی دوا. بھٹکے لوگوں کا تو ہی سہارا بنے، تجھ کو میری دعاؤں سے بڑھ کر ملے. واہ بہت خوب. واہ واہ. اور آخر میں تیرے رنگوں سے کوسے قضا بھی بنے، تیرے رنگوں سے رنگے وفا بھی بنے. تو صبا بھی بنے، تو دعا بھی بنے، تو مسیحا بنے اور شفا بھی بنے. واہ میری بہت خوب. ساری واہ دعائیں، بہت خوبصورت. میری بہت ساری خوب. واہ دعائیں تمہاری. واہ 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 شفیق بھائی بہت خوب ماشاءاللہ بہت تو خوب. میری دعاؤں سے واہ بڑھ کر. واہ واہ بھائی بہت واہ خوب واہ ماشاء واہ واہ اللہ. واہ. آپ نے سما باندھ دیا. بہت محبت ہے آپ کی. اور میں بابر بھائی سے بھی درخواست کروں گا کہ وہ بھی چند منٹ لیں اور اپنا جو کچھ کلام ہمیں سنانا چاہیں. اور شفیق بھائی تھوڑی سی معذرت آپ سے میں یہ بھی چاہوں گا کہ آپ سے میں نے پہلے پڑھوا لیا، لیکن یہ چونکہ مشاعرہ نہیں ہے تو اس لیے نہیں، میں اللہ میری تعالیٰ خواہش یہی تھی کہ میں پہلے آپ کو میں سنوں. باجی کا بھائی ہوں، جی بہت مجھے شکریہ. کوئی پرواہ نہیں ہے. جی بہت شکریہ. اور بہت خوب بہت خوب. بابر بھائی سے چاہوں گا ہیں. جی کہ اختتام سے پہلے بابر بھائی آپ ہمیں کچھ سنائیں، اور اس کے بعد ہم ایک غزل باجی امتل سے مزید سنیں گے اور اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف جائیں گے. بابر بھائی آپ پلیز کچھ عطا کیجیے ہمیں. اور میں جی بابر عطا آپ ہمیں عطا کریں.
भाभी का इतना अच्छा कलाम है। बहरहाल वही शफीक भाई की बात के मौका तो नहीं, लेकिन आपका हुक्म है। और शफीक मुराद भाई बिल्कुल हमारे सीनियर है, मैं दिल से उनकी इज्जत करता हूँ। तो भाई खैर मैं खाकसार हूँ भाई। बहुत बहुत शुक्रिया शफीक भाई, बहुत मोहब्बत है मैं आपकी। क्योंकि गजल का शायर हूँ तो गजल के चंद अशार अपने सुना जी देता हूँ। जी, अता कीजिए, अता कीजिए। मुस्तरिब आंखों में है कोई नजारा रात से, मुस्तरिब आंखों में है कोई नजारा रात से, दिल है या सीने में रखा है शरारा रात से, वाह वाह वाह, या सीने में रखा है शरारा रात से, और तो सूरज निकलने से ही पहले बुझ गए, और तो सूरज निकलने से ही पहले बुझ गए, सुबह तक जलता रहा है एक सितारा रात से। बहुत खूब, एक सितारा रात से। बहुत खूब भाई, क्या कहने हैं। बहुत शुक्रिया। और ये शेर है कि दरमियां मौजों का एक तूफान बरपा है मगर, दरमियां मौजों का एक तूफान बरपा है मगर, जाने क्यों चुपचाप है कोई किनारा रात से। फिर पढ़िएगा। वाह वाह वाह। खत्म करता हूँ ताकि भाभी को भी हम सुन सकें कि आप आए थे मुझे मालूम है बाबर ये बात, आप आए थे मुझे मालूम है बाबर ये बात, खुशबुओं से है मुअत्तर घर हमारा रात से। वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने। घर हमारा रात से, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत में है कोई नजारा रात से, दिल है या सीने में रखा है शरारा रात। वाह वाह वाह, बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब। बाबर भाई, बहुत मोहब्बत है आपकी, आपने अशार हमें अता किए, और इंशाल्लाह हम आपको मजीद सुनेंगे, आपको किसी दिन और अपना प्रोग्राम में लाइव भी लेते हैं, मुशायरे में भी लेते हैं। तो बहुत शुक्रिया। मैं आखिर में सोहेल भाई की इजाज़त से अपना ये चाहूँगा कि अम्तुल मतीन साहब, आप अपना कुछ एक कलाम हमें प्लीज़ ज़रूर अता करें, एक चीज़ हमें नवाजें, क्योंकि हम थोड़ा सा इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं। 10 मिनट हैं हमारे पास अभी मजीद, आप कुछ हमें एक चीज और प्लीज अता करें। ये मैं कुलियात गजल से पेश करूंगी क्योंकि इससे अभी कुछ सुना नहीं था। जी अता करें। सॉरी, सहीफा दिल से पेश करूंगी जी। सरे वर्क पे हवाले, हवाओं के सरे वर्क पे गुलों की शिकायत होगी, वाह वाह, मौसम बहार में भी खजाओं की अनायत होगी। क्या बात। वाह। एहसास की ज़मीन पर कुछ गजलों का खिलना, चंद शेरों में ढलकर तहरीर हकायत होगी। क्या कहने, क्या कहने। बहुत खूब। मुसाफतों के सफर में पांव संभल के रखना, खुदा के फजल होंगे हवाओं में आयत होगी। क्या बात है। वाह। आंसू छलक पड़ेंगे पलकों के, महकते हुए गुलस्तां को फिर से हदायत होगी। क्या बात, क्या बात है। गुलस्तां को हदायत होगी। जात से सबत होंगे, नसाब के हवाले जात से सबत होंगे, सुनहरे बाब माजी में हमारी रिवायत होगी। वाह वाह वाह। तो ये मुझे इस रंग में अच्छी लगी कि थोड़ा क्या कहते हैं, ये आखिर में जो पेश करने लगी हूँ ये मुझे बहुत पसंद है। जी अता कीजिए, अता करें, अता करें। जी माजरत चाहता हूँ, मैं मिस कर गया हूँ नाम। बरगोबार। बरगोबार, जी जी। वाह। मेरी कुछ रियासतें मेरी तीरा शबों में पड़ी हुई, क्या कहने हैं। मेरी कुछ रियासतें मगर तीरा शबों में पड़ी मिली, किताबों में तो किसी शेल्फ में धरी मिली। बहुत खूब, बहुत खूब भाई, वाह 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 वाह। गूंज उठी करया नूर में जब अजान शहर, क्या बात है।
तस्बीह सदफ में भी कुछ हैरतें पड़ी मिली। हैरतें पड़ी मिली। वाह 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 वाह, क्या बात, वाह शम्माए वाह लो वाह, बुझ चुकी थी परवानों के सामने। वाह, शम्माए लो बुझ चुकी थी परवानों के सामने। परवानों के सामने। बेजान सी करीब सी कुछ लोएं जली मिली। वाह, वाह वाह, क्या बात है, क्या बात, बहुत अच्छा। दरीचा कहने? दिल भी खुला रहा यादों के महल का। वाह, दरीचा दिल भी खुला रहा यादों के महल का। जंजीरें यादें माजी की बज़ाहिर चढ़ी मिली। हाय वाह, हाय हाय, बहुत खूब, क्या बात, वाह वाह वाह, हाय हाय हाय, पतझड़ की जद में गुलस्ताने बेज़ुबान। वाह, बरगो बार और गुल की कुछ शाखें हरी मिली। हाय हाय वाह हाय, वाह वाह, वाह बहुत वाह खूब, वाह बहुत वाह, खूब, कुछ शाखें हरी मिली। वाह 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 वाह, वाह वाह, क्या ख्याल है? भड़कता शोला, जी, हाय हाय, भड़कते शोलों को भी बुझाए हुए रखते हैं। वाह, वाह, भड़कते सुलझी शोलों को। बातों को भी उलझाए हुए रखते हैं। हम्म, रूबरू दश्ते दिल में खाक के पाँव उड़ती हुई शबे उम्मीद की शम्मा जलाए हुए रखते हैं। वाह वाह, वाह, क्या बात, क्या बात, क्या कहने हैं? शानदार, खूबसूरत, दरियाए शायरी के लफ्जों के मौजों में क्या कहने हैं? सुलगते मिसरों को जलाए हुए रखते हैं। भाई वाह, वाह, क्या बात, वाह क्या वाह बात, वाह, बहुत अच्छा। वाह। बहुत मेरे खूब। दिल ने तय की है शबे सफरे गुलस्तान। हाय हाय हाय, क्या मिसरा है? एहसास दिल को महकाए हुए रखते हैं। क्या वाह बात, वाह वाह, क्या बात, क्या बात, वाह गजल तसव्वुरात और एहसासात की जलती हुई लोबें वाह मैं नूर को भड़काए हुए रखते हैं। वाह भाई वाह वाह, वाह वाह वाह, बहुत खूब, क्या बात है, क्या बात है, बहुत शुक्रिया अम्तुल मतीन गजल साहिबा, वाह वाह आपने वाह, कमाल खूबसूरत कलाम हमें आखिर में मजीद अता किया। हम बज़्म अदब कैलगरी सुखन परवर के इस प्लेटफॉर्म से बहुत दुआगो हैं। आप अपनी इस तरह अदबी और समाजी खिदमात, जो हम बहुत खुश नसीब हैं कि कैलगरी में रहते हैं और आपको इतने ज़्यादा काम करते हुए देखते हैं, और हम भी इनडायरेक्टली और डायरेक्टली उससे मुस्तफ़ीद होते हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आप कैलगरी में बहुत खूबसूरत काम कर रही हैं। हम आपको पढ़ते हैं, आपको सुनते हैं, आपको देखते हैं, और अल्लाह करे कि आप ये खिदमात, समाजी खिदमात जो आप कर रही हैं मुआशरे के लिए, सोसाइटी के लिए, पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए, पाकिस्तान कैनेडा एसोसिएशन में आप बहुत एक मुतहर्रिक कारकुन हैं, बहुत सा काम आप करती हैं। अदबी तौर पे फिर जब हम आपको देखते हैं तो हमारा सर हमेशा फ़ख्र से बुलंद रहता है कि हमारी बहन, हमारी बड़ी बाजी जो हैं वो इतना काम कर रही हैं अदबी तौर पर। तो कीप डूइंग व्हाट यू आर बेस्ट एट। जैसे शफीक भाई ने कहा कि आप इसी चीज़ के लिए पैदा हुई हैं, लिटरेचर और अदब के लिए और इंसानियत की खिदमत के लिए। कीप डूइंग दैट, वी आर ऑलवेज देयर फॉर यू। जब जब कभी हमें मौका मिला हम आपको दोबारा से इन प्रोग्राम्स में दोबारा से शामिल करेंगे। हमें बड़ी खुशी होती है आपसे बात करके, आपको सुन के, आपको पढ़ के। और मैं बहुत मशकूर हूँ अपना दोनों मेहमानों का। हमारे साथ एक और डॉक्टर सैयद नवीद इमाम साहब ने भी शामिल होना था, जस्ट टू बी ऑन द रिकॉर्ड। वो इस प्रोग्राम में शामिल नहीं हो सके, लेकिन उनकी तरफ से भी नेक ख्वाहिशात मैं अम्तुल मतीन गजल साहिबा को पहुंचाना चाहता हूँ। और शफीक भाई जो उन्होंने जर्मनी से हमें ज्वाइन किया, मैं बहुत मशकूर हूँ। आप इतनी रात के तक, ठीक है आपका बाजी अम्तुल आपकी बहन है, लेकिन आपने हमारी बात को भी ऑनर किया। हक अदा कर दिया। जी बिल्कुल सही जी, है वो भाई, बहन भी हैं और आप भी मेरे लिए मोहतरम हैं, बहुत क्योंकि शुक्रिया। आप जो बज़्म अदब के हवाले से आप काम कर रहे हैं, तो मेरे लिए ये तमाम दोस्त जो उर्दू अदब के फ़रोग़ के लिए काम करते हैं, मेरे लिए बहुत मोहतरम है। जी और बहुत मैं शुक्रिया। दिल की गहराइयों से मैं उनकी इज़्ज़त करता हूँ। जी बहुत शुक्रिया, बहुत मेरा शुक्रिया। मकसद जो है वो फ़रोग़ इल्म व अदब जो है, जी जैसे बाजी का मकसद इंसानियत की खिदमत है, तो मेरा मकसद जो है वो इल्म को फ़रोग़ देना है। जी तो जो बिल्कुल भी सही। इल्म की शम्मा लेके अपने हाथ में दुनिया में रोशनी फैलाना चाहता है, मेरे लिए वो बाइस इज़्ज़त व एहतराम है।
جی بہت شکریہ اور بابر بھائی آپ کا بھی میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. ہم ہمیشہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ پروگرام لائیو رہے, اچھا رہے, اسموتھ رہے. کچھ تھوڑی سی آغاز میں ہمیں ہکپس تھیں اور اس کے لیے بھی میں معذرت چاہتا ہوں, اور اگر پروگرام کے دوران ہم سے کوئی کوتاہی ہوئی ہو تو وہ ساری کی ساری کوتاہیاں جو ہیں میرے نام لکھی جائیں, اور سارے جو ہیں کر لیں ایڈٹس گے. جو ہیں وہ سہیل بھائی کے نام لکھے جائیں. میں آخر تقسیم کر میں لیتے ہیں, تقسیم کر لیتے ہیں. نہیں, ہم شیئر کر لیں گے. آخر میں دوبارہ سہیل بھائی کو آن ایئر لینا چاہوں گا. یہ چونکہ بزم ادب کیلگری کے روح رواں بھی ہیں, ہمارے صدر ہیں اور میرے بڑے پیارے دوست اور میرے بھائی ہیں. عرصہ 40 سال سے میں ان کو جانتا ہوں اور بہت محبت کرتے ہیں. ہمیشہ مجھے فری ہینڈ دیتے ہیں کہ آپ نے جس انداز سے پروگرام کنڈکٹ کرنا ہے آپ کریں. آج معذرت جمال بھائی کی طرف سے بھی کہ وہ ایک اور مصروفیت کی وجہ سے آج وہ ہمیں جوائن نہیں کر سکے. اسی لیے جو پروگرام کی مین میزبانی تھی وہ سہیل بھائی نے کی اور کمال میزبانی کی, اور میں اس حوالے سے بھی ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. اور آخر میں چاہتا ہوں کہ سہیل بھائی آپ پلیز 2 منٹ آپ کو دیتا ہوں, زیادہ ٹائم نہیں ہے, تو آپ آئیں اور مہمانان کا پلیز شکریہ ادا. جی بہت شکریہ واصل بھائی, آپ نے جس طرح سے آج ہماری تکنیکی معاونت بھی کی, جس طرح کہ آپ ہمیشہ سے کرتے ہیں, اور آپ اس بزم کے روح رواں بھی ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. محترمہ امت المتین غزل صاحبہ, آپ کے تو ہم خود بھی بہت بڑے فین ہیں اور آپ سے گاہے بگاہے ملاقاتیں بھی ہوتی رہتی ہیں. ماشاءاللہ کیا عمدہ کلام سنایا اور سما باندھ دیا آپ نے, الفاظ نہیں ہے میرے پاس. بابر عطا صاحب ٹورنٹو سے, جناب بہت شکریہ آپ کا. شفیق مراد صاحب آپ جرمنی سے, واہ واہ واہ, کیا عمدہ کلام آپ نے سنایا, اور انشاءاللہ بہت جلد آپ سے 1-on-1 بھی ایک ملاقات ہوگی انشاءاللہ. جی تو میں آپا کے لیے صرف یہ بتانا چاہوں گا کہ اتنے زیادہ پیغامات آئے ہیں اس پروگرام کے دوران. محترم جناب جمال راجہ صاحب نے, محترم محسن کاظمی صاحب نے, محترم جوید نظامی صاحب نے, محترم اقبال حیدر صاحب نے, سب نے اپنے نیک جذبات کا اظہار کیا ہے, جو کہ بڑی ہی اچھی بات ہے کہ وہ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کے کلام کو سراہ رہے ہیں. تو بہت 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 شکریہ. میں آخر میں آپ تمام معزز حضرات کا کرنا چاہوں گا اپنی طرف سے, بزم ادب کیلگری کینیڈا کی طرف سے. جی بہت شکریہ. جی باسل بھائی. جی بہت شکریہ. اپنا سہیل بھائی کے اس نوٹ کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. وی جسٹ لائک ٹو سائن آف فرام سخن پرور ود امت المتین غزل کیلگری. تو انشاءاللہ آئندہ کسی پروگرام میں ہم سب دوست پھر سے ملیں گے. تب تک میری طرف سے بزم ادب کیلگری کی تمام ٹیم کی طرف سے بہت سی نیک خواہشات امت المتین غزل صاحبہ کے لیے, شفیق بھائی کے لیے, بابر عطا صاحب کے لیے. معذرت بابر بھائی, اینڈ پہ ہم آپ کو دوبارہ نہیں سن سکے, تو انشاءاللہ پھر ضرور ملاقات ہوگی. ٹل دین اللہ حافظ. اللہ جی حافظ. بہت شکریہ. اللہ حافظ. بہت شکریہ. جزاک اللہ. اللہ حافظ. خدا حافظ. اللہ حافظ.